نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فكهنا في الدين آمين ثم آمين Tafseer, Surah Al-Hajj, Raku number 4, Ayat number 26. وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَقَانَ الْبَيْتِ مَقَانَ الْبَيْتِ أَلَّا تُشْرِكْ بِهِ شَيْئًا وَطَخِّرْ بَيْتِ لِلطَّائِفِينَ وَالْقَائِمِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ یاد کرو جب کہ ہم نے ابراہیم علیہ السلام کے لیے اس گھر یعنی خانہ کعبہ کی جگہ تجویز کی تھی خانہ کعبہ کی جگہ تجویز کی گئی تھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے کب کیوں اور کیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام جب اللہ سبحانہ تعالیٰ کی متفرق آزمائشوں سے آزمائے گئے اور اپنا گھر بار جائیداد محبوب رشتے بستی وطن سب چیزیں قربان کر کے عراق کی بستی کو چھوڑ کر فلسطین میں ہجرت کر کے تشریف لائے تو پھر آزمائش اگلی آئی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے خانہ کعبہ کی تعمیر کی نشاندہی فرما کر حکم دیا کہ حضرت حاجرہ اور ننے اسماعیل علیہ السلام کو اس غیر آباد بستی میں آباد کر دیا جائے قَالَ لَهُ رَبُّهُ أَسْلِمْ قَالَ أَسْلَمْتُ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ کہ جب اللہ کا حکم آتا تھا کہ ابراہیم علیہ السلام آپ یہ فرما برداری کا طریقہ اختیار کریں تو فوراً اسلمتو فوراً اطاعت فوراً فرما برداری اور فوراً سمعنا و اطعنا کا یہ رویہ حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت حاجرہ اور شیر خار حضرت اسماعیل علیہ السلام کو لے کر اس وادی غیر ذی ذرہ میں آباد ہوئے اس وادی غیر ذی ذرہ میں آباد کیا اور ایک مشکیزہ پانی کا اور ایک تھیلا کھجوروں کا دے کر اس ماں اور بیٹے کو وہاں پر تن تنہا چھوڑنے کا مقصد جب پلٹ رہے ہیں تو اسی وقت دعا ہے ربی جعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا تقبل دعا اور پھر ساتھ ہی یہ الفاظ بھی ہیں کہ اللہ میں نے اپنی اولاد کے ایک حصے کو یہاں اس لیے آباد کیا ہے میں نے اپنی اولاد کے ایک حصے کو تیرے گھر کے پاس اس لیے آباد کیا ہے تاکہ ان کا دل تیری نماز کا مشتاق بن جائے اتنی بڑی قربانی اولادوں کو اور اپنی نسلوں کے اندر نماز کے قیام کے اہتمام کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس قربانی کو قبول بھی کیا اللہ کی مدد بھی آئی حضرت اسماعیل علیہ السلام دوڑ دوب کی عمر کو پہنچے اللہ نے حضرت حاجرہ صابرہ شاکرہ کی بھی مدد فرمائی اور اس بیٹے کی بھی مدد فرمائی اور بیٹا دوڑ دوب اور صحیح کی عمر کو پہنچا واقعہ سورہ صافات میں واضح طور پر موجود ہے پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے دوسرا حکم آیا کہ اپنے اس بچے کے گردن پر چھری چلا دی جائے انشاءاللہ آگے بھی یہ تذکرہ آئے گا کہ قربانی کے احکامات اسی کے ساتھ جو ہیں وہ منسوب کیے گئے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کرنے کا حکم اور اس پر بھی اسلمت لرب العالمین کا زبردست نمونہ باپ بھی راضی بیٹا بھی راضی ذبیح اللہ خلیل اللہ کا لقب دیے گئے اور جب اس قدر سماعتات اس قدر صبر اس قدر شکر اس قدر توکل اس قدر اللہ کی اطاعت کا طریقہ جو ہے اس کا معاملہ دکھایا گیا تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے امامت سے بھی نوازا اور باپ اور بیٹے کے ہاتھ سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنے گھر کی تعمیر کا حکم بھی عطا فرمایا یہ وہ عزت تھی یہ وہ درجہ تھا یہ وہ اکرام تھا یہ وہ اشراف تھا جو ان کو بخشا گیا یہ تو وہ واقعہ اس کے پس منظر میں کہ اللہ فرما رہے ہیں کہ ہم نے ابراہیم علیہ السلام کے لیے جگہ تجویز کی تھی یہ جگہ کونسی تجویز کی گئی تھی آپ کو پتا ہے کہ خانہ کعبہ کی تعمیر حضرت ابراہیم علیہ السلام سے پہلے اس روئے زمین پر ہو چکی تھی خانہ کعبہ کی تعمیر میں آپ کو پہلے بتا چکی ہوں سب سے پہلے خانہ کعبہ کی تعمیر اس روئے زمین پر فرشتوں نے کی بیت المعمور کے بالکل نیچے اللہ کے حکم سے فرشتوں نے ان کی بنیادیں اس عمارت کی بنیادیں ڈال کر اس گھر کی تعمیر کی اِنَّا اَوَّلَا بَيْتِمْ وَزِيَا لِنَّاسِ سب سے پہلی عمارت جو اس زمین پر بنائی گئی تھی وہ کونسی تھی
خانہ کعبہ کی عمارت. فرشتوں کے بعد حضرت آدم علیہ السلام نے اس کو تعمیر کیا اسی بنیاد پر جو فرشتوں نے ڈالی تھی. اور پھر اس کے بعد جب طوفان نوح میں یہ عمارت ڈھہ گئی تھی, بالکل منہدم ہو گئی تھی, تو اس کے بعد حضرت نوح علیہ السلام کے بیٹے حضرت شیشت علیہ السلام نے اس کو تعمیر کیا. اور پھر اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام اللہ کے حکم سے اس کو تعمیر کرنے والے معمار کعبہ بنے, جو سورہ بقرہ میں فرمایا گیا اذ یرفع ابراہیم القواعد من البیت و اسماعیل ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. تو لہٰذا یہ وہ نشاندہی تھی, یہ وہ روداد تھی, یہ وہ قربانی تھی, یہ وہ اطاعت کا طریقہ اور انداز تھا. اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نشاندہی فرما دی کہ یہ جو غیر زی زرا بستی ہے جس میں بنیادیں حرم کی پہلے ہی موجود ہیں, انہی بنیادوں کے اوپر اس باپ بیٹے نے یہ گھر تعمیر کیا تھا, اسی کا تذکرہ یہاں پر فرمایا جا رہا ہے. اللہ نے یہ گھر تعمیر کروایا اور جگہ خود سے خود انہی بنیادوں کی تجویز فرمائی. اور پھر ساتھ ہی اللہ نے جب اپنے گھر کی عمارت کی تعمیر کروائی تو ساتھ ہی فرمایا گیا تھا اللہ تشرک بھی شیئا, کہ یہ گھر جو ہے وہ آباد کرنا اور اس کو توحید کا علم بردار بنانا, اس میں اللہ کی وحدانیت کی پکار اور نعرہ بلند کرنا اور اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنا. اور کیا کرنا, وَطَحِّرْ بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْقَائِمِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ. اس گھر کو اللہ نے حکم دیا تھا, میرے اس گھر کو طواف کرنے والوں اور قیام کرنے والوں اور رکوع اور سجود کرنے والوں کے لیے پاک صاف رکھنا. یہ حکم پہلے بھی آ چکا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے گھر کے آباد کاروں کو, گھر کے تعمیر کرنے والوں کو یہ حکم دیا تھا کہ خانہ کعبہ کو پاک صاف رکھا جائے. اور یہ صرف خانہ کعبہ کا حکم خاص نہیں ہے, یہ تمام مساجد کا حکم بھی ہے. تمام مساجد کو شرک سے اور نجاستوں اور گندگیوں سے پاک رکھنے کا گویا اس آیت میں حکم ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں طہر بیتیہ, میرے گھر کو پاک رکھو. اس میں آنے والے جو لوگ ہیں وہ چاہے رکوع کے لیے آتے ہیں, سجود کے لیے آتے ہیں, قیام کے لیے آتے ہیں, طواف کے لیے آتے ہیں, جس شکل کے لیے بھی آتے ہیں, اس کے لیے اس گھر کو پاک رکھو. اللہ کے گھروں کو, مسجدوں کو اور خاص الخاص مسجد الحرام کو پاک صاف رکھنا ہے, یہ ایک افضل عمل ہے, افضل عمل ہے, بہترین اجر اور ثواب کا ذریعہ ہے. اور پاک رکھنا ہے ظاہری گندگی اور نجاست سے, ظاہری گندگیوں نجاستوں سے کثافتوں سے پاک رکھنا ہے. اور یہ مسجد کو ظاہری گندگی سے پاک رکھنا کتنا پسندیدہ عمل ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کا واقعہ بخاری میں موجود ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز سے فارغ ہوئے, آپ نے سلام پھیرا تو آپ کے اور آپ کے ممبر کے سامنے جو دیوار تھی اس کے درمیان, اس دیوار کے اوپر کچھ بلغم یا کچھ تھوک وغیرہ کسی نے پھینکا اور وہ دیوار کے اوپر چپکا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دستے مبارک کے ساتھ مسجد نبوی کی دیوار کو رگڑ کے صاف کیا. مسجد کی صفائی اتنا افضل, اتنا پسندیدہ اور اتنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا محبوب عمل. وہ سیاہ فام حبشی عورت جو مسجد نبوی کی صفائی کرتی تھی, وہ جب 3-4 دن غیر حاضر رہی اور نظر نہیں آئی تو آپ نے اس کے بارے میں سوال کیا کہ وہ کہاں ہے, مجھے نظر نہیں آ رہی. بتایا گیا کہ وہ فوت ہو چکی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ناپسندیدگی کا اظہار کیا اور آپ نے فرمایا کہ تم نے مجھے خبر تو دی ہوتی تاکہ میں اس کے جنازے کی نماز میں شامل ہوتا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بعد اہل خانہ کے پاس تشریف لے گئے, آپ نے تعزیت فرمائی اور آپ نے غائبانہ نماز جنازہ عطا کی. اور پھر مسجدوں کو پاک صاف رکھنا ہے صرف ظاہری گندگی اور نجاست سے نہیں, مسجدوں کو پاک صاف رکھنا ہے شرک سے, شرکیہ رسومات سے, بدعت سے, فرقہ واریت سے, مسلک پرستی سے, مسلمانوں کی باہمی نفرتوں سے, سختیوں سے, دشمنیوں سے, عداوتوں سے, قتل غارت سے, لوٹ مار سے, خون بہانے کے انداز سے. تو یہ وہ چیز ہے جس سے مسجدوں کو پاک صاف رکھنا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مسجد حرام کی تعمیر کے وقت مسجد کے معماروں کو یہ حکم دیا. اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حکم دیا وَعَزِّن فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ, کہ لوگوں کو اعلان کر دیں حج کا. اعلان حج, حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اس کا حکم دیا گیا تھا کہ آپ لوگوں میں حج کا اعلان کر دیں. خانہ کعبہ کو تعمیر ہی حج عمرے کے مناسب کے لیے کیا گیا تھا, یہ ایک اجتماعیت کا واحد مرکز تھا. اور حکم دے دیا گیا کہ لوگوں میں اعلان کر دیں. اعلان کرنے کا حکم
حضرت ابراہیم علیہ السلام کو دیا گیا تھا. اللہ کے اس نبی نے اس اعلان کے حکم کی اطاعت کی, اللہ نے اس اعلان کے اندر برکت ڈالی اور ہر طرح سے مختلف زمین کے ٹکڑوں تک یہ پیغام پہنچا اور لوگ حج کرنے کے لیے حاضر ہو گئے. اللہ نے ساتھ ہی اعلان کے حکم کے ساتھ کہا تھا کہ آپ اعلان کیجئے, یا تو کا رجالن وہ آ جائیں گے, آپ اعلان کریں. آپ کا کام اعلان کرنا ہے, آپ اعلان کریں, خود سے خود لوگ آپ کے پاس ہر قیفیت, ہر نوعیت, ہر حالت, قریب دور, پیدل سوار آپ کے پاس آئیں گے. اور جیسے اللہ نے وعدہ کیا تھا ویسے ہوا بھی تھا. پیدل بھی لوگ آئے تھے, مرد بھی آئے تھے, عورتیں بھی آئی تھیں, سوار بھی آئے تھے, قریب سے بھی آئے تھے, دور دراز کی بستیوں سے بھی آئے تھے. انسان کا کام اللہ کی اطاعت کر کے دین کی دعوت دینا اور اعلان کرنا انسان کا کام ہے. اس دعوت کو پہنچانا اور اس دعوت میں برکت پیدا کرنا میرے برکت والی ذات رب کا کام ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا تمہارے پاس وہ آئیں گے رجالن. رجالن کا مطلب پیدل بھی ہے یا کچھ مرد. وعلی کل زامرن, زامرن اس اونٹ کو کہتے ہیں جو بہت زیادہ لمبا سفر کر کے, دوڑ دوڑ کے, بھاگ بھاگ کے, طویل سفر کی وجہ سے بہت زیادہ پتلا دبلا ہو جاتا ہے. تو لہٰذا بتایا کہ جا رہا ہے کہ پیدل آئیں گے یعنی قریب کے علاقوں سے آئیں گے, اور دور دراز کے علاقوں سے آئیں گے یعنی اتنے دور دراز کے علاقوں سے بھی آئیں گے کہ وہ سفر کی قلت کثرت کی وجہ سے اور سفر کی طوالت کی وجہ سے ان کے جو سواری کے جانور ہیں وہ بھی پتلے دبلے اور کمزور ہو چکے ہوں گے. ایسا ہی ہوا. اور پھر ساتھ اللہ نے یہ بھی فرما دیا کہ وہ ہر دور دراز کی جگہ سے فج نمی کشادہ گہرے راستوں کی طرف سے بھی لوگ سفر کر کے حج کے لیے حاضر ہوں گے. اور پھر اللہ نے یہ بھی فرمایا کہ آپ اعلان کیجئے, آپ اعلان کریں گے تو لوگ آئیں گے, اور لوگ آئیں گے کیوں, تاکہ وہ یہاں آ کر حج کے دنوں کے فائدے حاصل کر لیں. حج میں نفع بھی ہے, اور حج صرف اخروی نفع اور اجر اور گناہوں کے بخشش کے نفع کا نہیں, اس کے علاوہ دنیاوی نفعوں کا ذریعہ بھی ہے. حج کے فائدے ہم سورہ بقرہ میں بھی پڑھ چکے ہیں, اگر ان کو دہرا لیجئے. حج کے انفرادی فائدے بھی ہیں اور حج سے ملنے والے اجتماعی برکات اور فیوز اور فائدے بھی ہیں. انفرادی سطح پر حج بہترین تربیت کا ذریعہ ہے, ایک فرد کے لیے تربیت اور تزکیہ کا بہترین موقع فراہم کرتا ہے حج. جس دن حج کی اپلیکیشن ہی دے دی جاتی اسی دن سے اس کی تربیت شروع ہو جاتی. حج انفاق فی سبیل اللہ, اللہ کی راہ میں خرچ کرنا, اللہ کی اطاعت میں, اللہ کی عبادت میں, اللہ کی رضا کے لیے خرچ کرنے کی تربیت ہے. گھر بار کاروبار جائیداد دھندے رشتہ دار میاں بیوی بچوں کو چھوڑ کر نکل جانا ہجرت کی تربیت ہے. اللہ کے رستے میں اللہ کی رضا, اللہ کی اطاعت, اللہ کی بندگی, اس کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے نکل کر مشقتیں, تکلیفیں, دشواریاں برداشت کرنا جہاد کی تربیت ہے. تو گویا انفاق کی تربیت ہے, ہجرت کی تربیت ہے, جہاد کی تربیت ہے. اور پھر سفر حج تربیت کرتا ہے صبر کی, شکر کی, ذکر کی. سب کچھ چھوڑ کے نکل گئے ہیں پھر بھی رزق میں ملتا رہتا ہے, اللہ عزت کی حفاظت کرتا ہے, رزق کی حفاظت کرتا ہے, آسانیاں سہولت سب کچھ فراہم ہوتا ہے. یہ تربیت ہے توکل اور قناعت کی. اور پھر ایک حاجی اپنے اس سادے لباس کے اندر سادگی کی تربیت حاصل کرتا ہے, عاجزی کی تربیت حاصل کرتا ہے, تکبر کی مکمل نفی کر دیتا ہے حج. اور پھر حج سکھا دیتا ہے ایک حاجی کو عدل, مساوات, اونچ نیچ, ذات پات, برادری, رنگ, نسل, عربی عجمی کے فرق کو ختم کر دیتا ہے حج. اور پھر حج تربیت کرتا ہے اتحاد کی, اتفاق کی, آپس کی باہمی محبت کی, اخوت کی, خیر خواہی کی, اخلاص اور ایثار اور قربانی اور سیکریفائز کی. حج عبادات اور اصلاح, تمام عبادات کی اصلاح بھی کرتا ہے اور عبادات کے اندر حسن بھی پیدا کرتا ہے. نماز, روزہ, تہجد, قیام, ذکر, یہ تمام چیزیں حاجی کے لیے آسان ہو جاتی ہیں. اور یہ تمام تزکیہ دنیا کو چھوڑ کر دنیا سے غنا, دنیا کی محبتوں سے غنی ہونے کا طریقہ, یہ تمام تربیتیں جو ہیں وہ ایک حاجی کے لیے ہیں. اور پھر اجتماعی سطح پر اگر دیکھا جائے تو حج سے ملنے والی بہت سی برکات اور فیوز ملت کو اور امت کو بھی ملتی ہیں. مسلم امت کا کہ اتحاد کا ذریعہ ہے. پورے روئے زمین کی مختلف اسلامی ریاستوں سے جب لوگ
چپے چپے سے زمین چھان کر حرم کی طرف آتے ہیں تو مسلم اتحاد کا ذریعہ بنتا ہے. مسلم اتحاد امت مسلمہ کے اتفاق آپس کی باہمی تعلقات کا ذریعہ بنتا ہے. اور صرف اتحاد کا ذریعہ نہیں بنتا, اتحاد کے اظہار کا ذریعہ بھی بنتا ہے. امت مسلمہ کے اتحاد امت مسلمہ کی قوت کے اظہار کا موقع ہے. ساری روئے زمین پر مسلمان جب لبیک اللہم لبیک کہہ کر شدائیوں کی طرح وہ دو سادے لباس پہن کے آتے ہیں اور پھر شدائیوں کی طرح وہ چکر لگاتے ہیں تو نان مسلم ورلڈ سال میں جب ایک دفعہ مشاہدہ کرتا ہے مسلمانوں کی قوت کو دیکھتا ہے, باقی سارا سال لرستا رہتا ہے. یہ مسلمانوں کے اتحاد کا مظہر ہے, مسلمانوں کی قوت کا, مسلمانوں کی پاور کا مظہر ہے. مسلم پاور کی ایگزیبیشن اور ڈیمنسٹریشن کا بہت زبردست سالانہ موقع ہے. اور پھر مسلمانوں کے لیے ایک بہت اسینشل سا پلیٹ فارم ہے جہاں پہ مسلمان آتے ہیں, انٹریکٹ کرتے ہیں, ڈیل کرتے ہیں اپنے معاشی اکنامک مسائل, اپنے سوشل اور اپنے معاشرتی مسائل, اپنے اکنامک, اپنے اکامنے اکنامک اور اپنے معاشی مسائل کو سیٹل کرتے ہیں, اپنے کاروبار, اپنا ٹریڈ, ٹرانزیکشن, امپورٹس, ایکسپورٹس جو ہیں وہ مسلم ممالک کے درمیان جو ہیں وہ اس کی داغ بیل پڑتی ہے اور اس کا رواج ہوتا ہے اور وہ فلرش کرتی ہیں. مسلمانوں کی اور اسلامک ریاستوں کی اکانمی, ان کی انڈسٹری, ان کی معیشت, ان کی معاشرت, ان کی اسلامی ثقافت جو ہے وہ مضبوط ہو جاتی ہے اور اسلام کا رنگ جو ہے وہ تمام مسلمانوں کے اوپر گہرا چڑھ جاتا ہے. تو لہٰذا یہ مختلف فائدے ہیں. تو اللہ نے فرمایا کہ آپ اعلان کر دیجئے, لوگ مختلف طریقوں سے آئیں گے, مختلف انداز سے آئیں گے, مختلف جگہوں سے آئیں گے, اور وہ کیا کریں گے, وہ ان دنوں کے فائدے اور اس حج کی ساری فضیلتیں سمیٹیں گے. اور کیا کریں گے, وَيَرْزْقُ رَسْمَ اللَّهَ فِي اَيَّامِ معلومات, اور وہ اللہ کا نام ذکر کریں گے چند جانے بوجھے دنوں میں. اللہ کے نام کا ذکر تو حج کے سارے ہی دنوں میں ہے, 8 سے لے کر 13 تک. اور بنیادی طور پہ تو یہ ذکر تب سے ہی شروع ہو جاتا ہے جب وہ اپنے گھر سے حاجی نکلتا ہے. عازمین حج اور عازمین عمرہ جب نکلتے ہیں تب ہی ان کا ذکر الہی کا وہ کام شروع ہو جاتا ہے, لیکن خاص طور پر ذکر الہی کے دن جو ہے وہ ایام تشریق کے ہیں. سورہ بقرہ میں اللہ نے فرمایا وَاذْكُرُوا اللَّهَ فِي أَيَّامٍ مَّعْدُودَاتٍ, تم ان گنے چنے دنوں میں اللہ کا ذکر کیا کرو. اور کیسے ذکر کیا کرو, ذکر آباؤکم اشد ذکرا, کہ جیسے پہلے تم میلے ٹھیلوں میں بیٹھ کر اپنے آبا و اجداد کی بڑھوتی کے قصے تذکرہ کرتے تھے, اب اللہ کا ذکر کیا کرو. تو یہ اللہ کا ذکر کب ہے, 8 ذی الحج سے لے کے 13 تک, اور خاص طور پہ ایام تشریق تو 10 ذی الحج کے بعد, 11 سے لے کے 13 ذی الحج تک. اور پھر خاص طور پر یہ اللہ کا ذکر کس پر کیا کرو, ان جانوروں پر اللہ کا نام لیا کرو جو اس نے تمہیں بخشے ہیں. یعنی جانوروں کو ذبح کرتے وقت بھی اللہ کا نام لیا کرو. یہ وہ تکبیر کا تذکرہ ہے جو جانور قربان کرتے وقت کیا جائے گا, اور جانوروں کی قربانی حاجیوں کے لیے فرض ہے. جانور قربان کرنا ہر حاجی کے لیے قرآن میں حکم خداوندی ہے, فریضہ دین ہے, اور حج کے مناسک میں سے ایک لازم ہے. یہ اس کا حکم دیا جا رہا ہے کہ ایک تو ویسے اللہ کا نام جو ہے وہ ذکر کیا جائے گا ان دنوں میں, اور پھر جو جانور تم ذبح کرو گے ان پر بھی اللہ کی تکبیر اور اللہ کا نام لیا جائے گا. اور جانور کو ذبح کرنے کے بعد کیا کرنا, فکلوا منہا, یہ جانور جو تم حاجی حج کے دنوں میں ذبح کریں گے ان میں سے کھاؤ. وَأَطْعِمُوا, اور تم کھلاؤ جو کمزور حال, مشکل کی, تکلیف کی حالت میں اور پریشانی کی حالت میں جو فقیر ہیں ان کو بھی تم یہ گوشت کھلاؤ. تو لہٰذا یہ یاد رکھیے گا کہ قربانی, چاہے وہ حاجیوں کی قربانی ہے, چاہے باقی اسلام عالم اسلام میں مسلمانوں کی قربانیاں اپنی اپنی ریاستوں میں, یہ قربانی کا گوشت خود بھی کھانا ہے اور فقیروں کو بھی کھلانا ہے. اس میں آراء مختلف ہیں. امام ابو حنیفہ کی رائے تو یہ ہے کہ قرآن کی اس آیت فَقُلُوا مِنْهَا وَعَتْئِمُوا, خود بھی کھاؤ اور کھلاؤ, تو جب قرآن کا حکم جو ہے وہ فعل امر کے صیغے میں دے دیا گیا ہے تو امام ابو حنیفہ کے نزدیک یہ کھانا اور فقیروں کو کھلانا واجب ہے, یعنی دونوں چیزیں واجب ہیں. اور وہ جواز اس لیے فراہم کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ قرآن کا حکم ہے, قرآن کا امر ہے, فعل امر کے صیغے میں بات کی گئی ہے, تو لہٰذا یہ واجب ہے. اس کے برعکس اگر ہم دیکھیں تو امام شافعی اور امام مالک کی رائے یہ ہے کہ کھلانا تو واجب ہے لیکن خود کھانا مستحب ہے. اور تیسری رائے یہ ہے کہ کھلانا اور کھانا دونوں جو ہیں وہ مستحب ہیں. یہ انسان کی اپنی رائے ہے, چاہے وہ کھلائے اور چاہے وہ خود کھائے.
اور چاہے اپنے رشتہ داروں کو کھلائے. خود کھانا مستحب کیوں کہا گیا؟ اس لیے کہ مشرکین مکہ کا خیال یہ تھا کہ جو جانور قربان کیا جاتا ہے، یہ جو ذبح کیا جاتا ہے جانور، اس کا گوشت خود کرنے والے کے لیے کھانا حرام ہے. تو لہٰذا اللہ نے اس کا حکم دے دیا کہ خود بھی کھاؤ اور اپنے غریب مسکین معاشرے کے غریبوں مسکینوں کو بھی کھلاؤ، تو لہٰذا خود کھانا مستحب ہے. مشرکین مکہ کی جو وہ غلط تاثر تھا اس کو دور کرنے کے لیے یہ حکم دیا گیا. اور ویسے بھی حدیث سے بھی ہمیں پتا چلتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی جب جانور ذبح کرتے تھے قربانی کا، تو اس میں سے گوشت خود تناول فرماتے تھے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کیا تو ہمیں پتا چلتا ہے کہ 63 اونٹ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دستے مبارک سے ذبح کیے، اور باقی کے اونٹوں کو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہا کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اونٹوں کو ذبح کریں. اور پھر ہمیں پتا چلتا ہے، بخاری ہی کی حدیث میں آتا ہے، کہ ان تمام اونٹوں کے گوشت میں سے جب اس کو تیار کیا گیا تو ایک ایک گوشت کا ٹکڑا لیا گیا اور اس سے ہانڈی تیار کی گئی اور آپ نے اس کو تناول فرمایا. تو گویا اسے واضح طور پر پتا چلتا ہے کہ جو قربانی کے جانور ہیں ان کا گوشت قربان کرنے والا شخص خود بھی کھائے گا، اور یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. آپ صلی اللہ، پھر اس کے بعد فرمایا گیا کہ خود بھی کھاؤ اور محتاج کو بھی کھلاؤ، اور پھر اس کے بعد کیا کرو، جانور قربان کرنے کے بعد پھر اپنا میل کچیل دور کر دو. سمل یقزو تفسہم، اپنے میل کچیل دور کر دو. یہ کون سے میل کچیل ہیں؟ 8 ذی الحج کو جب احرام باندھا گیا، وہ مشقت، وہ سعی، وہ دوڑ دھوپ، وہ سب کچھ، وہ احرام کی پابندیاں. اب یہ احرام کی پابندیاں 10 ذی الحج کو قربانی کے بعد کہا جا رہا ہے کہ یہ احرام اتارو اور وہ سارا غسل کرو اور اپنی وہ جسم کے جو میل کچیل ہیں ان کو دور کر کے اپنے احرام کے اتارنے کے بعد احرام کی پابندیوں سے آزاد ہو جاؤ، اور اپنی نظریں پوری کرو اور اس قدیم گھر کا طواف کرو. بیت العتیق کہا جا رہا ہے. خانہ کعبہ کے لیے بیت العتیق کا لفظ، اس کا مطلب کیا ہے؟ عتیق عین تا قاف سے ہے. اس کا ایک مطلب تو ہے پرانا، بہت قدیم اور پرانا. دوسرا مطلب ہے بہت معزز اور بہت محترم. اور تیسرا مطلب ہے یہ وہ گھر ہے جو آزاد ہے، آزاد گھر، انسانوں کی ملکیت سے، انسانوں کی مختاری سے یہ گھر آزاد ہے. تو لہٰذا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے خانہ کعبہ کو بیت العتیق کہا. پھر دہرا لیجئے کیوں کہا. ایک تو یہ کہ عزت اور احترام والا محترم گھر ہے، دوسرا اس لیے کہا گیا کہ یہ پرانا اور قدیم گھر ہے. ان اولا بیت وضی للناس، سب سے پہلے بنائے جانے والی عمارت، سب سے قدیم عمارت اس روئے زمین پر خانہ کعبہ ہی کی ہے. اور پھر یہ کہ یہ وہ گھر ہے جو آزاد ہے، یہ آزاد ہے، سب کے لیے برابر ہے اور یہ آزاد ہے، کسی کی ذاتی ملکیت نہیں، یہ اللہ کا گھر ہے. اور یہی معاملہ مساجد کے ساتھ بھی ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بنیادی طور پر اگر آپ اس آیت نمبر 29 میں دیکھیں تو ہمیں 10 ذی الحج کے مناسک حج بتائے جا رہے ہیں. 10 ذی الحج، حج کے اگر مناسک مختصراً دہرائیں تو 8 ذی الحج سے لے کے 13 ذی الحج تک حج کی عبادات اور حج کے مناسک جاری ہیں. ان میں سے 10 ذی الحج کا دن، جس کو یوم النحر بھی کہا جاتا ہے، یہ سب سے زیادہ مشقت طلب دن ہے، اور اس کی عبادات اور اس کے مناسک کا یہاں پر تذکرہ کیا جا رہا ہے کہ سب سے پہلے کیا کرو، تم اس دن جانور قربان کرو. اگر ہم مناسک حج 10 ذی الحج کے دیکھیں تو 10 ذی الحج میں منا کے میدان میں 10 کی رات گزارنے والے 10 ذی الحج کی صبح کو فجر کی نماز مزدلفہ کے میدان میں ادا کرتے ہیں، 10 ذی الحج کی رات مزدلفہ کے میدان میں ادا کی گئی، مشعر الحرام میں گزاری گئی، اور اس کے بعد فجر کی نماز بھی مزدلفہ کے میدان میں ادا کی گئی. مستحب اور افضل ترین تو یہ ہے کہ طلوع آفتاب سے پہلے مزدلفہ کے میدان سے حاجی تلبیہ پکارتا ہوا منا کے میدان کی طرف روانہ ہوگا. منا کے میدان میں زوال سے پہلے پہنچ کر رمی جمار کرنا، اور پھر رمی کے بعد یہاں پر جو حکم دیا جا رہا ہے کہ جانوروں کو ذبح کر کے ان پر اللہ کا نام لیا جائے گا. رمی کے بعد، جانوروں کی قربانی کے بعد، پھر غسل کرنا، پاک صاف ہونا، میل کچیل دور کرنا اور احرام کو اتار دینا.
قربانی کے بعد جب یہاں تک کہ مناسک ادا کر لیے گئے ہیں تو احرام اتر جائے گا اور احرام کی ساری پابندیاں ختم ہو جائیں گی، صرف ازواجی پابندیاں جاری رہیں گی۔ اور اس کے بعد کہا جا رہا ہے کہ جب تم اپنے میل کچیل دور کر دو، یعنی غسل کر کے احرام اتار دو، احرام کی پابندیوں سے آزاد ہو جاؤ، اپنی نظریں پوری کرو، یعنی جو احرام کی پابندیاں تھی ان کو تکمیل تک پہنچانے کے بعد پھر کیا کرو، پھر اس گھر کا طواف کرو۔ یہ کون سا حکم ہے؟ یہ طواف افاضہ یا طواف زیارہ کا حکم ہے، جو 10 ذی الحج کو کرنا افضل ہے۔ 10 ذی الحج کو طواف کرنا اور خانہ کعبہ میں سعی کرنا یہ مناسک حج میں سے لازم ہے۔ اگر کوئی شخص یا کوئی خاتون کسی مجبوری کی وجہ سے یہ طواف زیارہ نہیں کر سکتی تو حج کے مناسک مکمل نہیں ہوں گے، اور اکثر کی رائے میں یہ ہے کہ پھر حج کی قضا ادا کرنی لازم ہوگی۔ یہ طواف زیارہ ہے جو 10 ذی الحج کی تاریخ پر کرنا افضل ہے، لیکن اگر کوئی معذور ہے، کوئی مجبور ہے، کوئی بیمار ہے، یا کوئی حالات اور یا سواریاں ایسی نہیں پاتا کہ وہ 10 ذی الحج کو کرے، تو اس کو تاخیر سے اگلے دن میں بھی کیا جا سکتا ہے۔ یہ تو ترتیب ہے، اگر اس ترتیب کو ملحوظ خاطر رکھا جائے گا اور اس ترتیب کے مطابق 10 ذی الحج کے احکامات کو پورا کیا جائے گا تو وہ افضل اور مستحب ہوگا۔ لیکن ہمیں واقعات سے پتہ چلتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرماتے، صحابہ کرام حاضر ہوتے جا رہے تھے اور سوال کر رہے تھے، کسی نے کہا کہ میں نے پہلے قربانی اور بعد میں غسل، کبھی کوئی معاملات کو آگے پیچھے کرنے کا تذکرہ صحابہ اکرام جب آپ فرما رہے تھے تو راوی فرماتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دست مبارک سے اشارہ کر رہے تھے اور فرما رہے تھے لا حرج لا حرج، یعنی اگر ان تمام مناسک میں کوئی چیز آگے پیچھے بھی ہو گئی، یعنی کوئی بعد والی چیز پہلے اور پہلے والی چیز بعد میں بھی ہو گئی، یعنی اگر ترتیب نہیں بھی رہی تو بھی کوئی حرج نہیں ہے۔ ترتیب کو مد نظر رکھنا افضل ہوگا اور مستحب ہوگا، لیکن اگر ترتیب آگے پیچھے بھی ہو گئی تو آپ نے لا حرج کے حوالے سے آسانی کر کے، کیونکہ قرآن میں اللہ نے دین کو کہا ہے لا اکراہ فی الدین، دین میں کوئی جبر نہیں ہے، تو یہ دن بہت مشقت طلب دن ہے۔ اگر 10 ذی الحج کو کوئی شخص اپنا طواف زیارہ بھی مکمل کرتا ہے تو طواف زیارہ مکمل کرنے کے بعد پھر احرام کی جو آخری پابندی غسل کے بعد بھی رہ گئی تھی وہ آخری پابندی بھی ختم ہو جاتی ہے، اور طواف زیارہ کرنے کے بعد احرام کی ساری پابندیوں سے شخص 10 ذی الحج ہی کو آزاد ہو جاتا ہے۔ تو اسی کا تذکرہ یہاں پر کیا جا رہا ہے۔ یہ تھا تعمیر کعبہ کا مقصد، اور جو کوئی اللہ کی قائم کردہ حرمتوں کا احترام کرے گا تو اس کے رب کے نزدیک خود اسی کے لیے بہتر ہے۔ تمہارے لیے مویشی جانور حلال کیے گئے ہیں ماں سوا ان چیزوں کے جو تمہیں بتائی جا چکی ہیں۔ فجتنبو، اجتناب کرو، دو چیزوں سے اجتناب کا حکم دیا جا رہا ہے۔ کیا؟ اجتناب کرو رجسم من الاوسان، بتوں کی گندگی سے اجتناب کرو، اور کسے کرو؟ وجتنبو قول الزور، اور جھوٹ سے، جھوٹی بات سے بھی اجتناب کرو۔ حکم کی نوعیت سمجھنے سے پہلے اجتناب کی کیفیت کو سمجھنا ضروری ہے۔ دو چیزوں سے اجتناب، بتوں کی گندگی سے اور جھوٹی بات سے اجتناب کا حکم دیا جا رہا ہے۔ اجتناب کا مطلب کیا ہے؟ اجتناب کا روٹ ورڈ ہے جیم نون با، جنب کہتے ہیں پہلو کو، کروٹ کو۔ تو اجتناب کا مطلب یہ ہے کہ اپنے پہلو الگ رکھو، پہلو تہی کرو، اپنا پہلو بچاؤ اور اپنے آپ کو کسی چیز سے الگ رکھو۔ اجتناب کا مطلب ہے کسی چیز سے مکمل طور پر دور رہو، پرہیز کرو۔ اگر انگلش میں دیکھا جائے تو اجتناب کا مطلب ہے ابسٹیننس، ٹو اسٹے اوے فرام سم تھنگ، کسی چیز سے دور رہنا، پرہیز کرنا، کٹ رہنا، اپنا پہلو بھی اس کے قریب نہ کرو، یہ ہے اجتناب کا مطلب۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں اجتناب کا حکم یہاں پر بتوں اور جھوٹی بات کے لیے دیا ہے۔ سورہ مائدہ میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے چار چیزوں سے اجتناب کا حکم دیا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے واضح طور پر سورہ مائدہ میں فرمایا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا، تم لوگ کیا کرو؟ انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه لعلکم تفلحون۔ ایمان لانے والوں، مجھے مانتے ہو، میری مانتے ہو، تو کیا کرو؟ یہ چار کام جو ہے یہ گندے شیطانی کام ہے، رجس ہے،
عملی شیطان ہے تو لہٰذا ان سے اجتناب کرو تاکہ تم فلا دیے جاؤ. یہ چار گندے شیطانی کام کون سے ہیں؟ شراب، جوا، تیر اور پانسے اور انصاب یعنی بتوں کے آستانے. تیر اور پانسوں کے حوالے سے مستقبل کے حالات ہم سورہ مائدہ میں پڑھ چکے ہیں، اور تیروں اور پانسوں کے حوالے سے قرآن اندازی کا طریقہ، اور انصاب کا مطلب شرک اور بت پرستی. شراب، جوا، بت پرستی، مستقبل کے حالات اور قرآن اندازی کے طریقے جو ہیں، ان سے اجتناب کا حکم سورہ مائدہ میں دیا گیا ہے. اور یہاں پر اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہیں، یہاں پر جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتوں کی گندگی اور جھوٹی بات سے اجتناب کا حکم دیا ہے. گویا اجتناب کی کیفیت کو سمجھنا بہت ضروری اس حوالے سے ہے کہ جیسے کچھ لوگ شراب کے حوالے سے کہتے ہیں کہ شراب حرام نہیں ہے، شراب کے لیے حرام کے الفاظ نہیں، اجتناب کے الفاظ ہے تو گویا شراب حرام نہیں ہے. یاد رکھیے گا، جو چیز اجتناب کے حکم سے دی جا رہی ہے وہ حرام سے بھی زیادہ حرام ہے. اس سے پرہیز اور اس سے دور رہنا حرام کردہ چیزوں سے بھی زیادہ شدت کا حکم. اجتناب کا حکم اپنی نوعیت میں معانی کے لحاظ سے حرمت سے بھی زیادہ شدید اور سخت ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حرمت کا حکم دیا سورہ بقرہ میں، سورہ مائدہ میں. حرام کردہ چیزیں کون سی ہیں؟ حرمت علیکم المیتۃ والدم واللحم الخنزیر، اور پھر وہ چیز جو غیر اللہ کے لیے پکاری جا چکی ہو. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جہاں پہ حرام کا حکم دیا ہے وہاں پہ فہرست بتائی ہے، وہاں پہ اللہ نے انہی حرام کردہ چیزوں کو کچھ حالتوں میں کھا لینے اور استعمال کرنے کی لچک بھی دے دی ہے. فمن استر غیر باغ ولا عاد فلا اثم علیہ ان اللہ غفور رحیم. اگر مجبور ہو جاؤ گے، جان جانے کا امکان ہے، بے خوش ہونے کا امکان ہے، کوئی ایسا امکان ہے تو مجبوری کے تحت جتنا لقمہ تمہیں ضروری ہے اگر اتنا کھا لو گے، حد سے نہیں بڑھو گے، تو تمہارے لیے اجازت ہے. اور پھر اللہ کیا ہے؟ اللہ غفور الرحیم ہے ایسے شخص کے لیے. تو لقمہ حرام، چاہے وہ خنزیر ہے، چاہے وہ خون ہے، چاہے وہ غیر اللہ کے لیے پکارا ہوا ہے، چاہے وہ مردار ہے، اس کو تو حرام کردہ چیز کو تو مجبوری کی حالت میں ضرورت کے تحت کھا لینے کی اجازت دے دی گئی. لیکن اجتناب وہ چیز ہے کہ اس کو مجبوری کی حالت میں بھی قریب جانے کا طریقہ نہیں. شراب، شراب ایسے حرام کردہ چیز ہے کہ کسی مجبوری میں انڈر نو سیٹ سرکمسٹانسز اور سچویشنز اس کے گھونٹ کی اجازت نہیں ہے. میرا خیال ہے یہ بات آپ کو واضح طور پر اس بات سے راسخ ہو جانا چاہیے کہ جس چیز کے لیے اللہ نے اجتناب کا حکم دیا ہے اس کی سختی اور اس کی شدت حرمت سے بھی زیادہ ہے. حرام کردہ کچھ چیزوں کے نزدیک تو جانے کی اجازت اور لچک اور چھوٹ انڈر سرٹن سرکمسٹانشل کنڈیشن اجازت دے دی گئی، ہاں مشروط طریقے سے دی گئی، لیکن اجتناب والی چیزوں کے قریب جانے اور پھٹکنے کی اجازت بھی نہیں دی گئی. گویا یہ حکم کے لحاظ سے اور پرہیز کے لحاظ سے حرمت کی جانے والی چیزوں سے بھی زیادہ شدید ہے. یہ تو خیر شراب اور جوئے کے حوالے سے بھی سمجھنا ضروری ہے کہ اجتناب شراب اور جوئے کا حکم جو ہے وہ حرام حکم سے زیادہ شدید ہے. لیکن آج کی آیت میں دیکھنا ضروری ہے کہ اللہ نے جھوٹ سے بھی، جھوٹ کو اللہ نے حرام نہیں، جھوٹ سے اللہ نے اجتناب کا حکم دیا ہے. جھوٹ سے بچنا کتنا زیادہ ضروری ہے. اللہ نے ایک طرف کہا ہے کہ بتوں کی گندگی سے بچو، اور دوسری طرف کہا ہے کہ کس سے؟ اس جھوٹی بات سے اجتناب کرو. جھوٹ کی قباحت اور جھوٹ کی ناپسندیدگی اور جھوٹ کا گناہ ایک ہی پلڑے میں تولا جا رہا ہے. ایک پلڑے میں بت پرستی اور ایک پلڑے کے اندر جھوٹ. اور آپ کا ہمارا معاشرہ تو شاید جھوٹ کی قباحت کو اتنا سویر کبھی بھی نہیں سمجھتا. ہم بتوں کی ناپاکی کو تو سمجھتے ہیں، بت پرستی کو تو کبیرہ گناہ سمجھا جاتا ہے. بتوں کو ماننا، بتوں کو پوجنا، ان کے لیے منتیں، مرادیں، نظریں، نیازیں، چڑھاوے، ان کو سجدے کرنا، ان کے آستانوں کے اوپر قربانیاں دینا، اس کی قباحت کو تو ہم سمجھتے ہیں. ہندو قوم جو بتوں کو پوجتی ہے ان کی کراہت تو ہم اپنے دنوں میں محسوس کرتے ہیں، لیکن جھوٹ کی قباحت اور جھوٹوں کی کراہت کو شاید میرا معاشرہ محسوس نہیں کرتا. ہم شراب کی حرمت کو بھی محسوس کرتے ہیں، ہم جوئے کی قباحتوں کو بھی محسوس کرتے ہیں، لیکن میرا معاشرہ شاید آج جھوٹ کی قباحت اور کراہت کو محسوس کرنے سے آ رہی ہے. جیسا اللہ نے اجتناب کا حکم بت پرستی کے لیے شراب اور جوئے کے لیے دیا ہے، ویسے ہی اجتناب کے الفاظ جو ہیں وہ قول زور جھوٹی بات کے لیے بھی. جھوٹ کبیرہ گناہ ہے، جھوٹ ام الخبائث ہے، تمام خبیث چیزوں کا کی ماں اور روٹ اور جڑ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جھوٹ سے بچو، تاکید ہے حدیث میں.
جس کو قرآن کہہ رہے واجتنب قول الزور. اللہ فرما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے جھوٹ سے بچو کیونکہ جھوٹ برائی کی طرف لے جاتا ہے. جھوٹ سے بچو کیونکہ جھوٹ برائی اور گناہ کی طرف لے جاتا ہے اور گناہ جہنم کی طرف لے جاتا ہے. اور آدمی جھوٹ بولتا رہتا ہے یہاں تک کہ اس کا نام ہی جھوٹوں کی صف پہ شامل کر دیا جاتا ہے. سچ بولو کیونکہ سچ نیکی کی طرف لے جاتا ہے اور نیکی جنت کی طرف لے جاتی ہے. اور انسان سچ بولتا رہتا ہے یہاں تک کہ اس کا نام ہی سچوں کی صف پہ شامل کر دیا جاتا ہے. اور سچے کون ہیں؟ ہمارا رب سچا. قرآن میں آتا ہے وَمَا نَسْتَقَ اللَّهُ قِيلًا. اللہ کی بات سے سچی بات کس کی ہو سکتی ہے؟ اللہ کے نبی سچے. قانا صدیق النبیا. قرآن میں ایک جگہ متفرق انبیاء کی صفات میں بار بار صدیق النبیا کی صفت آئی ہے. انبیاء کی ایک لازمی صفت ہے کہ وہ سچے تھے. تمام کے تمام انبیاء کی صفت قرآن میں آتی ہے کہ وہ سچے تھے. اللہ سچا, اللہ کے نبی, اللہ کے رسول, اللہ کے پیغمبر سچے. خاتم النبیین محمد صلی اللہ علیہ وسلم الصادق الامین ایسے سچے کہ کافر مشرک دشمن آپ کی سچائی کی تصدیق کرتے ہوئے نظر آتے. الصادق تمام سچوں سے سچے, ایسے سچے کہ دشمن بھی ان کی سچائی کا اعتراف کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. اور پھر آپ کے محبوب دوست, آپ کے پیارے, آپ کے قریب صدیق اکبر. آپ سے سوال کیا گیا کہ آپ کو سب سے محبوب کون؟ عائشہ صدیقہ. مردوں میں سے کون؟ عائشہ صدیقہ کے باپ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہما. تو یہ ہے سچائی. رب سچا, رب کے رسول سچے, رب کے پیغمبر سچے, رب کے نبی سچے, رب کے حبیب سچے, اللہ کے حبیب کے حبیب سچے. یہ ہے سچائی. اور یہ ہے سچائی کی فضیلت. اور یہ ہے سچوں کا درجہ اللہ کے ہاں. اور جھوٹ ام الخبائث ہے, تمام خبیث اور تمام کبیرہ گناہوں کی جڑ ہے. اور جڑ پتہ کیسے؟ یاد رکھیے گا, جھوٹا جھوٹا شخص بڑے بڑے گناہ آسانی سے کر لیتا ہے. اور جھوٹ بولنے والے کے لیے گناہوں کا ارتکاب بڑا آسان ہوتا ہے. کیونکہ اس کو کیوں, اس کو پتہ ہے میں بڑا گناہ کروں گا, پوچھا جاؤں گا, سزا کا معاملہ ہوگا, الزام کا معاملہ ہوگا, میں جھوٹ بول کے بچ جاؤں گا. ایسا ہی ہے نا. تو جھوٹ بیک ڈور ہے, پچھلا دروازہ ہے جھوٹ بہت بڑے بڑے گناہوں کا. اسکیپ روٹ ہے, اسکیپ ڈور ہے. جس کے پاس یہ اسکیپ کا دروازہ اور نجات کا اور بچ جانے کا یہ دروازہ کھلا ہوتا ہے نا, وہ بڑے بڑے گناہ آسانی سے کرتا ہے. اور واقعہ بھی تو حدیث کا موجود ہے نا. ایک شخص نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور اس نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا, مشورہ مانگا, اپنی حالت زار اور اپنے برے اعمال کا تذکرہ کر کے اصلاح کی طرف جانا چاہتا ہے. اس نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں چار بڑے بڑے گناہ کرتا ہوں. اس نے کہا میں شراب پیتا ہوں, چوری کرتا ہوں, زنا کرتا ہوں اور میں جھوٹ بولتا ہوں. اصلاح کی نیت سے آیا تھا. قرآن کیا کہتا ہے؟ قد افلح من تزکا. فلا وہ پا جاتا ہے جو اپنا تزکیہ کرتا ہے. اس کو نسخہ سمجھ میں آ گیا تھا, تزکیہ کرنے کا طالب ہو گیا تھا. میں اتنے بڑے بڑے گناہ کرتا ہوں, میں اصلاح کر لوں. اللہ ہمیں تزکیہ کی توفیق عطا فرمائے, اللہ ہمیں تزکیہ کا شوق عطا فرمائے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوا اور آپ یہ دیکھیں کہ اس میں بڑا خوبصورت سا طریقہ ہے. کس نے کہا کہ مجھے یہ مشورہ دیجئے کہ میں یہ چاروں ایک دم سے نہیں چھوڑ سکتا. بس اوقات یہ ہوتا ہے کہ ہم انسان جب گناہ کر رہا ہوتا ہے تو وہ گناہگار ان گناہوں کا خوگر ہوتا ہے, عادی ہوتا ہے. اور جن چیزوں کی عادیت ہوتی ہے نا, ان کو ایک دم سے چھوڑنا مشکل ہوتا ہے. اور مشکل کام اگر ڈھیر سارے اکٹھے ہم اپنے سر لے لیتے ہیں تو وہ پھر کچھ بھی نہیں ہو پاتا. بڑا خوبصورت سا مثال مجھے اس بات سے سمجھ میں آتی ہے کہ اپنی ایریڈیکیشن, برائیوں کی, گناہوں کی, غلط کاموں کی ایریڈیکیشن بھی بڑی پلاننگ سے, بڑی مینجمنٹ سے, بڑی نظم و ضبط سے اور بڑی ٹیکنیک کے ساتھ کی جائے. یہ جو بسا اوقات ہم اللہ سے توبہ کرتے ہیں اور استغفار کرتے ہیں اور بس پھر کہتے ہیں کہ بس آج سے میں نے سارے گناہ چھوڑ دینے, شاید اسی لیے جب یہ ارادہ کرتے ہیں نا میں نے آج سے بس نیکو پاک بن جانا ہے, تو پھر وہ ایک ہی دن ون فائن مارننگ یہ وعدہ کرنا بس میں آج سے نیکو پاک بن جاؤں گی, وہ ممکن ہی نہیں ہوتا. ایسا ہی ہوتا ہے نا.
جب وہ آہستہ آہستہ دھیرے دھیرے پلان کریں یہ میں نے کام آہستہ پہلے یہ اس کو ٹارگٹ کرنا ہے پھر اس کو ٹارگٹ کرنا ہے تو یہ سلو ایریڈیکیشن بس اوقات بہت افیکٹیو طریقہ ہے تربیت اور تزکیہ کا کیونکہ ہیومنلی بہت مشکل ہو جاتا ہے اپنی ساری برائیاں ایک دم سے چھوڑ دینا شریعت نے بھی جب تربیت کی تھی تو قرآن آہستہ آہستہ نازل ہوا تھا نا بتدریج نازل ہوا تھا تو اپنی تربیت اور تزکیہ کا عمل بھی بتدریج کرنا بسا اوقات بہت اچھا لائے عمل ہے اور خاص طور پر کمزور ایمان والوں کے لیے بہت آسان طریقہ ہے مضبوط ایمان والے تو یکسر آنن فانن کہہ دیتے ہیں نا بس اب میں نافرمانی کا کام نہیں کروں گا لیکن کمزور ایمان والوں کے لیے بسا اوقات یہ سلو پروگریسو تزکیہ کا طریقہ اپنی سیلف کریکشن کا بہت افیکٹو طریقہ کار بن جاتا ہے تو لہٰذا اپنی تزکیہ کے حوالے سے اپنا محاسبہ کیا کریں اپنی کمیوں کوتاہیوں کا اعتراف کرنے کے بعد یہ آہستہ آہستہ بھی پلاننگ کر لیا کریں مثلا ہم اپنا محاسبہ کریں اور دیکھیں کہ ہماری زندگی کے اندر فلاں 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 کمیاں ہیں تو ہم اپنے آپ سے معاہدہ کر لیں کہ یہ ہفتہ جو ہے وہ میں نے فلاں کام کو دور کرنے کی کوشش کرنی ہے ہاں مثلا چلیں فیصلہ کریں جھوٹ کے لیے اگلا ہفتہ پورے کا پورا جھوٹ کے لیے ہوگا اس کے بعد اس سے اگلا ہفتہ زبان کی تباہ کاریوں کا ایک ہفتے میں چلی جائیں گی زبان کی تباہ کاریوں کے لیے تو شاید مہینہ اور شاید سال بھی کم ہوگا چگلی غیبت مذاق ہاں ایک سال نہیں اتنا لمبا نہیں کرنا لیکن بہرحال وہ ہم یہاں پہ ہفتے مناتے ہیں نا یہاں پہ مدرس ڈے اور فادرس ڈے اور کل مجھے ایک پیغام آیا ڈاٹرز ڈے بھی آ گیا پتہ نہیں کون کون سے ڈے بناتے ہیں یہ ڈیز کا کوئی تصور نہیں ہے مسلمانوں کے لیے تو ہر دن حقوق اللہ اور حقوق العباد کا دن ہے یہ عیسائیوں کا اور یہودیوں کا اور یورپ کے لوگوں کا دن ہے کہ یہ آج ہم نے ہفتہ فلاں کا بنا دیا اور یہ دن ماں کا بنا دیا اور یہ دن باپ کا بنا دیا مومن کی زندگی میں ہر دن ماں کا دن ہے ہر دن باپ کا دن ہے ہر دن اولاد کا دن ہے ہر دن ازواج کا دن ہے اور ہر وقت اللہ کا وقت ہے تو لہٰذا یہ ہفتے منانے کا طریقہ تو نہیں ہے لیکن اپنی کریکشن اور ایریڈیکیشن کے لیے ہم یہ طریقہ اپنا سکتے ہیں ہفتہ شجرکاری منایا جاتا نا کہ اس ہفتے میں سارے ملک کے اندر درخت لگائے جائیں گے بہرحال یہ شخص جو ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اس نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے بتائیے کہ میرے پاس یہ چار غلط عمل ہے میری زندگی میں میں کیا چھوڑوں میرا خیال ہے ہم میں سے کسی سے کوئی مشورہ پوچھتا ایک زانی ایک شرابی اور ایک چور آ کے مشورہ پوچھتا تو ہم پتہ نہیں شاید کہتے زنا چھوڑ دو یا چوری چھوڑ دو ہے نا ہم تو شاید ہم پاکستانی لوگ تو جھوٹ کی قباحت کو محسوس ہی نہیں کرتے نا جھوٹ کو تو اچھا جھوٹ بولتے رہو باقی زنا شنا چھوڑ دو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا آپ نے یہ ام الخبائث چھوڑنے کا مشورہ دیا تھا آپ نے فرمایا تھا جھوٹ چھوڑ دو زانی کو شرابی کو چور کو جھوٹے کو پہلا عمل کیا کہا تھا جھوٹ چھوڑ دو حدیث کے احکامات میں بڑی حکمت ہے اور حدیث کی تعلیمات کا انداز بہت خوبصورت ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ فرمایا کہ جھوٹ چھوڑ دو یہ شخص جو ہے چوری کرنے لگا اور چوری کرنے کے بعد تو اس کو فوراً خیال آیا کہ اگر میں چوری کے الزام میں پکڑا گیا اور ہاتھ کاٹنے کی سزا تو میں تو اب جھوٹ بول کے نہیں بچ سکتا نا میرے تو ہاتھ کاٹ دیے جائیں گے میرے پہ تو چوری کا الزام دھر دیا گیا تو میں بچ نہیں سکتا اب جھوٹ بول کے کیا ہوا چوری کرنے سے رک گیا زنا کی طرف جا رہا تھا فوراً خیال آیا کہ اگر کوئی گواہی آ گئی اور زنا کی حد جاری ہو رہی ہو یا کوئی ایسا معاملہ ہوا تو میں آئی جسٹ کان گیٹ اوے بائی جسٹ ٹیلنگ اے لائی ہاں جھوٹ بول کے میں بچ نہیں سکتا اب کیا کروں زنا سے بچ گیا اور پھر شراب پینے لگا تو اس کو خیال آیا کہ اگر کہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر مل گئی کہ میں نے شراب پی تھی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اور پوچھا تو میں تو جھوٹ بول کے اپنا جان نہیں چھوڑا سکتا الزام سے شراب چھوڑ دیا ہفتے کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پھر سے حاضر ہوا اور اعتراف کیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے مجھے میری تربیت اور تزکیہ کا وہ اصول بتا دیا ہے کہ میں اتنی چھوٹی مدت میں اپنے تمام گناہوں سے پاک ہو گیا ہوں یہ جھوٹ ہے اور یہ جھوٹ کی قباحت ہے اس کی کراہت کو مجھے اور آپ کو محسوس کرنا ہے اور اس سے اجتناب کا طریقہ اختیار کرنا ہے ٹوٹل ایبسٹیننس اسٹے اوے فرام جھوٹ اور یاد رکھیے گا ابھی جب میں نے آپ کو بتایا کہ سچ اللہ کی اللہ کے نبیوں کی اللہ کے حبیب کی اللہ کے حبیب کے حبیبوں کی اور دوستوں کے طریقہ ہے تو مومن کی بھی صفت ہے کہ وہ جھوٹ نہیں بولتا حدیث کے الفاظ ہیں کہ دو صفتیں ایسی ہیں جو مومن میں نہیں ہوتی ایک جھوٹ اور ایک بخل یہ جھوٹ کی عادت اور جھوٹ کا عمل وہ عمل ہے جو ایمان کے ساتھ کو ایگزسٹ نہیں کر سکتا اگر ایک کلمہ گو شخص بھی جھوٹ بول رہا ہے
اگر ایک کلمہ گو شخص بھی جھوٹ بول رہا ہے تو اس کے اندر اس کا ایمان نکلتا ہے اور نفاق کا رنگ آ جاتا ہے. یہ جھوٹ ایمان کو دل سے نکالنے اور نفاق کا بیج دل میں ڈالنے کا ذریعہ بن جاتا ہے. جھوٹ بولنے والا کلمہ گو مومن نہیں ہے, وہ منافق ہے, اس کے اندر نفاق کا رنگ ہے جب تک وہ جھوٹ کو مکمل طریقے سے چھوڑ نہیں دیتا. دلیل کیا ہے؟ بخاری کی حدیث ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا آیت المنافق ربع, منافق کی چار علامتیں, منافق کی چار علامتیں, اگر وہ یہ چاروں کام کرتا ہے تو وہ پکا منافق ہے, اگر وہ یہ چاروں کام کرتا ہے تو وہ پکا منافق ہے. حدیث میں آتا ہے صام وصلى وصام, اگر وہ کھڑا بھی ہوتا ہے, نماز بھی پڑھتا ہے, روزہ بھی رکھتا ہے, لیکن یہ چار کام کرتا ہے تو وہ پکا منافق ہے. نماز پڑھنے والا, روزے رکھنے والا, قیام کرنے والا, اگر یہ چار کام کرتا ہے تو حدیث بتاتی ہے کہ وہ پکا منافق ہے جب تک وہ ان کو چھوڑ نہ دے, اور اگر اس کے اندر ان میں سے کم ہے تو اس کے اندر نفاق کا رنگ ہے. یہ چار کیا ہیں؟ اذا حدث کذب, پہلی علامت, پہلی علامت, اگر ایک کلمہ گو کے اندر ہوئی تو ایمان نہیں رہے گا, نفاق ہوگا, نفاق کی پہلی علامت. اذا حدث کذب, جب بات کرتا ہے تو جھوٹ بولتا ہے. بخاری کی حدیث میں بھی پہلی علامت منافق کی یہ کہ وہ جھوٹ بولتا ہے, اور سورہ بقرہ میں بھی جہاں منافقوں کی بالکل ابتدا سورہ بقرہ میں اللہ نے منافقین کی جہاں صفت بتائی ہے, وہ پہلی صفت یہی بتائی گئی کہ وہ جھوٹ بولتے ہیں. تو لہذا یاد رکھیے گا, کلمہ گو شخص اگر جھوٹ بول رہا ہے تو اس کے اندر نفاق کا رنگ ہے, ایمان نکل رہا ہے, نفاق آ رہا ہے. اور منافقین کا انجام دہرا لیجئے, جھوٹوں کا انجام ان سے فرق نہیں ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ نساء میں واضح طور پر فرما دیا ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار ولن تجد لهم نصیرا. اس میں کوئی شک ہی نہ کرنا کہ منافق سارے کے سارے جہنم کے سب سے نچلے درجے میں ہوں گے اور تم ان کے لیے کوئی مددگار نہیں پاؤ گے. سورہ نساء میں اللہ نے فرمایا ان اللہ جامع المنافقین والکافرین, اس میں بھی شک کوئی نہ کرنا کہ اللہ منافقوں کو اور کافروں کو جہنم کی آگ میں جمع کرنے والا ہے. یہ ہے جھوٹوں کا انجام, یہ ہے منافقوں کا انجام. تو لہٰذا اسی لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جھوٹ سے اجتناب کا حکم دے دیا, کیونکہ جھوٹ کا انجام اتنا سخت اور اتنا انٹینس ہے. یہ ام الخبائث ہے, کبیرہ گناہ ہے. حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, راوی کہتے ہیں کہ آپ خانہ کعبہ کی دیوار کے ساتھ ٹیک لگا کر تشریف فرما تھے, حرم کے پردے کے سائے میں خانہ کعبہ کے ساتھ ٹیک لگا کر تشریف فرما تھے. آپ نے فرمایا کیا میں تمہیں تین بڑے بڑے گناہ نہ بتا دوں؟ تھری کبیرہ گناہ. کون سے تھے؟ الاشراک باللہ, اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرنا, اکوکم والدین, والدین کی نافرمانی کرنا. اور راوی فرماتے ہیں کہ آپ ٹیک لگا کر بیٹھے ہوئے تھے اور پھر آپ اٹھ کے بیٹھ گئے اور آپ نے فرمایا قول الزور شہادت الزور, جھوٹی بات جھوٹی بات جھوٹی گواہی, اس کو آپ نے تین دفعہ سٹریس کر کے فرمایا. تو لہذا جھوٹی بات کبیرہ گناہوں میں سے ایک ہے, اور آپ نے سٹریس کر کے جھوٹی بات اور جھوٹی گواہی کو کبیرہ گناہوں کی فہرست میں شامل کیا. جھوٹ, حدیث میں آتا ہے کہ تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا, یا تم میں سے کسی کا ایمان اس وقت تک مکمل نہیں ہو سکتا جب تک وہ جھوٹ کو مکمل طریقے سے چھوڑ نہ دے, یہاں تک کہ مذاق میں بھی. مذاق میں بھی سب جھوٹ مچا دے, کسی کو ستانے کے لیے, کسی کو مذاق اڑانے کے لیے, کسی کو بے وقوف بنانے کے لیے, وہ اپریل فول, فرسٹ اپریل فول کو مذاق بناتے ہیں, ہاں نا, بناتے ہیں کہ نہیں بناتے؟ اور ویسے بھی مذاق میں سے کہا میں تو ویسے کہہ رہی تھی, میں تو جھوٹ موٹ کہہ رہی تھی. ہاں, تو یہ جھوٹ میں بھی جب تک کوئی مذاق نہیں چھوڑ دیتا تب تک اس کا ایمان مکمل نہیں ہوتا. اسی طرح جھوٹا الزام لگانا, کسی پر جھوٹا الزام لگانا, بہتان تراشی کرنا کتنا بڑا گناہ ہے. آپ نے فرمایا موبقات, سات بڑے بڑے گناہوں سے بچو. موبقات کا مطلب ہے, واو باقاف کا مطلب ہے ہلاکت, سات بڑے بڑے ہلاکت والے گناہوں سے بچو. ان میں ایک کیا ہے؟ پاک دامن بھولی بھالی عورتوں پر الزام لگانا, سات بڑے بڑے گناہوں میں سے کسی پر جھوٹا الزام لگا دینا, بدکاری کا الزام لگا دینا. اور اسی طرح جھوٹے الزام کے حوالے سے ہمیں یہ بھی پتا چلتا ہے
کہ تومت لگانے, تومت کیا ہوتا ہے؟ جھوٹا الزام. اس نے وہ کام نہیں کیا, لیکن کام نہ کرنے والے پر الزام لگا دیا جا رہا ہے کہ اس نے چوری کی ہے, اس نے جھوٹ بولا ہے, اس نے فلاں کام کیا ہے. یہ تومت لگانے والے کی 40 سال کی عبادت ضائع ہو جاتی ہے. یہ جھوٹ ہے اور جھوٹی گواہی ہے, جھوٹی تہمت ہے. اسی طرح اللہ نے قرآن میں یہود کی صفت بتائی ہے, مغضوب لوگوں کی صفت بتائی ہے, سمعون للقذب, کان لگا کے جھوٹ کو سنتے ہیں. سمعون, بڑے غور سے, بڑے لطف سے, سرور سے, انجوائے کر کے, انٹرسٹ سے, انوالومنٹ سے, اہتمام سے, پرفیکشن سے, پرسیژن کے ساتھ وہ جھوٹ کو کان لگا لگا کے سنتے ہیں, مزے لے لے کے جھوٹ کو سنتے ہیں. ہاں, یہ کہاں صفت ہے؟ ارے جھوٹی کہانیاں, جھوٹے ڈرامے, جھوٹی فلمیں, جھوٹے قصے, جھوٹی کہانیاں, یہ داستانیں, یہ افسانے, یہ ناول, یہ کیا ہیں؟ یہ سارا جھوٹ ہی تو ہے. جھوٹ کو پڑھتے ہیں, جھوٹے قصوں کو پڑھتے ہیں, جھوٹے ڈراموں کو سنتے ہیں, جھوٹی فلموں کو سنتے ہیں, سب تانا بانا جھوٹ کا ہے. سمعون للقذب, کان لگا کے جھوٹ کو سنتے ہیں. یہ مغضوب کی اور یہود کی صفت اللہ نے قرآن میں بتائی. اسی طرح حدیث کے الفاظ آتے ہیں, جھوٹی قسم کھا کر مال بیچنا, یہ تجارتی خیانت میں بھی ہے. اللہ نے سورہ بقرہ میں بھی فرمایا, لا تاکلوا اموالکم بینکم بالباطل, ایک دوسرے کا مال باطل طریقے سے نہ کھاؤ. یہ تجارتی خیانت کے زمرے میں بھی شامل ہے اور کبیرہ گناہ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث مبارکہ میں فرمایا کہ تین لوگ ایسے ہیں کہ قیامت کے دن اللہ سبحانہ تعالیٰ نہ ان کی طرف دیکھے گا, نہ بات کرے گا, نہ ان کو گناہوں سے پاک کرے گا. اور یہ میں آپ کو بہت دفعہ بتا چکی ہوں کہ جب یہ چیز قرآن اور حدیث میں یہ الفاظ کسی عمل کے لیے آتے ہیں, وہ گناہ کبیرہ گناہ ہوتا ہے. اللہ نہ دیکھے گا, نہ بات کرے گا, نہ گناہوں سے پاک کرے گا. وَلَا يُكَلِّمُهُمُ اللَّهُ وَلَا يَنْظُرُهُمْ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ, ہے نا, یہ الفاظ آتے ہیں قرآن میں, یہ کبیرہ گناہ ہے. حدیث میں آیا کہ تین لوگ ایسے ہیں جن کے ساتھ اللہ معاملہ نہیں کرے گا. ان میں سے ایک شخص ایسا ہے جو جھوٹی قسم کھا کر ناکارہ مال بیچ دیتا ہے, عیب دار مال, ناقص, ردی, ناکارہ مال, جھوٹی قسمیں کھا کھا کے وہ مال بیچ دیتا ہے. گاڑی ایکسیڈنٹڈ ہے, گاڑی کے اندر پرابلم ہے, خریدار آیا, جھوٹی قسمیں کھا کھا, نہیں میری گاڑی تو بہت اچھی ہے, فرسٹ ہینڈ ہے, بہت اچھی ہے, اس میں تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے, کوئی پرابلم ہی نہیں ہے. اور وہ سارا کچھ چھپا چھپو کے عیب جو ہے وہ جھوٹی قسم کھا کے بیچ دیا. یہ وہ کبیرہ گناہ ہے کہ اللہ اس کی طرف نہ دیکھے گا, نہ اس سے بات کرے گا, نہ گناہوں سے پاک کرے گا. وہ ایک شعر میں لکھا گیا نا کہ دوپہر تک بک گیا بازار کا ہر ایک جھوٹ, دوپہر تک بک گیا بازار کا ہر ایک جھوٹ, اور میں اپنا ایک سچ لیے رات تک بیٹھا رہا. یاد رکھیے گا, بس اوقات سچ کی وجہ سے دنیاوی معاملات میں نقصان اٹھانا پڑ جاتا ہے, لیکن یہ نقصان عارضی ہے. دنیا کے کاروبار میں, دھندے میں بسوں کا سزا اٹھانی پڑ جاتی ہے. ہاں, ٹیچر آ کے پوچھے تم نے چیٹنگ کی تھی, اور چیٹنگ کی تھی, اگر کہہ دیں گے نہیں میڈم میں نے چیٹنگ نہیں کی تھی, تو ظاہر سزا سے بچ جائیں گے. لیکن اگر کہہ دیں گے ہاں میں نے کی تھی, تو سزا تو ملے گی, نمبر تو کٹیں گے, لیکن کیا ہے, اس بڑی سزا سے بچ جائیں گے. یہ وہی بچتا ہے جس کو بڑی سزا کا یقین بھی ہو اور بڑی سزا کا خوف اور تقویٰ بھی ہو. اسی لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ مائدہ کی آیت نمبر 119 میں فرمایا ہے, قال اللہ, اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں, ھذا یوم ینفع الصادقین صدقہم, یہ وہ دن ہے قیامت کے دن اللہ سبحانہ تعالیٰ سچوں کو مخاطب کر کے فرمائیں گے, آج کا دن وہ دن ہے کہ سچوں کو ان کی سچائی فائدہ دے گی. بس اوقات سچ بولنا دنیا میں نقصان اٹھانے پڑتے ہیں, اٹھانے پڑتے ہیں. بس اوقات ایک تجارت کرنے والا, ایک کاروبار کرنے والا سچائی کے ساتھ کاروبار کرتا ہے, اپنے ناقص, ردی, ناکارہ مال کی سچائی سے حقیقت بیان کر کے عیب بیان کرتا ہے, اس کو قیمت تھوڑی ملے گی, ان ممکن ہے کہ اس کے وہ مال بکے گا بھی نہیں. ہاں, دنیا میں نقصان بس اوقات اس سچ کے عوض اٹھانا پڑتا ہے, لیکن قیامت کے دن پھر اللہ سچوں سے کہے گا, یہ آج تمہارا دن ہے کہ سچوں کو ان کی سچائی فائدہ دے گی. اور ویسے بھی میں آپ کو کہا کرتی ہوں نا, یہ بہت دفعہ بتاتی ہوں, کہ قیامت کے دن انسان ویسا ہی ہوگا اللہ کی ملاقات کے وقت جیسا وہ دنیا میں ہے. جو دنیا میں جھوٹ بولتا ہے وہ قیامت کے دن بھی جھوٹا ہی ہوگا. اور سوچیں کیا ہوگا اس شخص کا انجام, اور کیا بنے گا اس شخص کا حال, کہ جو علیمم بذات صدور مالک یوم الدین کے سامنے کھڑے ہو کے جھوٹ بولے گا, اس کا انجام کیا ہوگا؟ اللہ سے پوچھے گا, شرک کرتے تھے؟ نو, میں نے تو کبھی شرک کیا ہی نہیں تھا. غیبتیں کرتی تھی؟
نو نو میں تو کبھی گفتوں کے قریب بھی نہیں گئی تھی. اب مجھے بتائیں کہ ساری زندگی کی, لیکن اللہ کے پاس تو بڑے نظام ہے نا, ان نحن نحیی الموتی ونکتب ما قدموا واثارہم, اللہ نے تو سب لکھا ہے. کوئی جھوٹ بول کے کہے گا غیبتیں کرتی تھی, ہاں اپنی بہنوں کا مذاق اڑاتی تھی؟ نو اللہ, میں نے تو کبھی مذاق نہیں اڑایا تھا. اچھا نکالو اس کی ویڈیو, اور سارے میدان حشر کے سامنے اس کی غیبتوں کی ویڈیو چلاتی جائے گی. اللہ کے سامنے تو سب کچھ موجود ہے, اللہ کے لیے تو مشکل نہیں ہے. تو لہٰذا یاد رکھیے گا, جو دنیا میں جیسا ہے اللہ کی ملاقات کے دن بھی وہ ویسا ہی ہوگا. اگر اللہ کے سامنے سچوں کی شکل میں حاضر ہونا چاہتے ہیں اور سچا بن کے پیش ہونا چاہتے ہیں تو دنیا کی زندگی میں اس جھوٹ کے طریقے کو چھوڑنا ضروری ہے. وہ بڑی پیاری سی آیت ہے جس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنے پسندیدہ بندوں کی صفات بتائی ہیں. ان المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات والقانتین والقانتات والصادقین والصادقات. ہاں یہ چوتھی صفت کیا, بلکہ مسلم اور مومن اور فرما بردار کی گویا پہلی صفت ہی کیا ہے؟ پہلی تو اس کی حالت ہے, اسلام کے اندر تو وہ داخل ہوا, ایمان اس کے دل میں, اسلام میں وہ خود داخل ہوا, ایمان اس کے دل میں داخل ہوا, رویہ اس کا اطاعت کا بنا, تو اس نے پہلا کام کیا کیا؟ پہلا کام اس نے سچائی کا کیا. یہ ہے سچ. اللہ اپنے پسندیدہ بندوں کی وہاں پہ 10 صفات بتاتے ہیں, دہرا لیجئے. ان المسلمین والمسلمات والمومنین والمومنات والقانتین والقانتات والصادقین والصادقات والصابرین والصابران والخاشعین والخاشعات والمتصدقین والمتصدقات والصائمین والصائمات والحافظین فروجهم والحافظات والذاکرین اللہ کثیرا والذاکرات عد لهم مغفرۃ واجرا عظیما. تو اگر ہم دیکھیں تو ان صفات میں سے پہلی صفت پھر کیا ہے؟ پہلی تین تو حالتیں ہیں, پہلا عمل کیا ہے؟ سچائی. سچے رب کو مانے, سچے رب کی احکامات کو مانے, جھوٹ کو چھوڑے اور جھوٹ سے بچے, وہ سچا ہے. اچھا بتائیں سچا کون ہوتا ہے؟ سچا وہ ہوتا ہے جو سچ بولتا ہے. بس سچا وہ ہے جو سچ بولتا ہے, سچ کو پسند کرتا ہے, سچوں کو پسند کرتا ہے, سچوں کی مدد کرتا ہے, سچائی کی سر بلندی کے لیے اٹھ کھڑا ہوتا ہے. اور سچا وہ ہے جو جھوٹ سے بچتا ہے, سچا وہ ہے جو جھوٹوں کو ناپسند کرتا ہے, جھوٹ کو ناپسند کرتا ہے, اور سچا وہ بھی ہے جو جھوٹ اور جھوٹوں کی مخالفت میں اٹھ کھڑا ہوتا ہے. یہ ہے سچائی کا پورا جامع جو مجھے اور آپ کو پہننا ضروری ہے. سچ صرف یہ نہیں ہے کہ سچ بولا جائے, اور جھوٹا صرف وہ نہیں ہے جو جھوٹ بولتا ہے. اس کا ایک بہت وسیع پیمانہ ہے اور ایک بہت وسیع انداز ہے. اللہ ہمیں اس وسعت انداز کے اندر سچائی کو اپنی زندگی میں سمونے, سمیٹنے اور جھوٹ سے اجتناب کی توفیق عطا فرمائے. اللہم طہر قلبی من نفاقی وعملی من الریائی ولسانی من القذبی وعینی من الخیانتی انکا تعلم من خائنت العینی وما تخفی الصدور. اللہ نے فرمایا کہ جھوٹی باتوں سے پرہیز کرو اور یکسو ہو کر اللہ کے بندے بن جاؤ. حنفاء للہ, حنفاء کا مطلب ہے حنیف ہو کر, یکسو ہو کر, فوکس ہو کے, کانسنٹریٹ کر کے صرف اللہ ہی کی بندگی کرو. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بھی جو بندگی کا انداز بتایا گیا تھا, مسلمن حنیفن یکسو مسلمان. مومن اور مسلم جو ہے وہ یکسو ہوتا ہے, فوکسڈ ہوتا ہے. اس کا محور, اس کا مرکز, اس کا فوکس, اس کا پوائنٹ آف کانسنٹریشن صرف اللہ کے ساتھ منسوب ہوتا ہے. اس کا مطاع بھی اللہ, اس کا اول بھی آخر بھی سب اللہ. میں بس اوقات یہ بات کہا کرتی ہوں کہ مومن بالکل ایسے جیسے کمپس کی سوئی ہے نا, کمپس کی سوئی کس طرح پوائنٹ کرتی ہے؟ جہاں بھی چلی جائیں, آپ اس کو نارتھ پول پہ لے جائیں, آپ اس کو انٹارکٹیکا, آرٹک, ایکویٹر, ایمیزون, آسٹریلیا, نارتھ افریقہ, نارتھ امریکہ, کہیں بھی لے جائیں, وہ سوئی نے گھوم کے نارتھ پول کی طرف ہی جانا ہے. یہ ہے مومن. وہ مسلم حنیف ہے. اس کا محور اور مرکز اس کو جدھر بھی لے جائیں, اس کو خوشی میں لے جائیں, غمی میں لے جائیں, شادی میں لے جائیں, بیاہ میں لے جائیں, کسی موقع پہ لے جائیں, کسی دنیا کے کونے پہ لے جائیں, کسی زندگی کی حالت میں لے جائیں, جوانی میں لے جائیں, بڑھاپے میں لے جائیں, وہ گھومتا ہے تو گھوم کے اللہ کی اطاعت کی طرف جاتا ہے. اللہ ایسی بندگی سکھا دے, اللہ یہ بندگی کا انداز سکھا دے. اس
اس یقصو اسلام کا طریقہ ہم سب کے لئے آسان بنا دے. یقصو ہو کر اللہ کے بندے بنو, اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو, اور جو کوئی اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرے گا تو وہ تو گویا آسمان سے گر گیا. اب یہاں تو اسے پرندے اچھک کر لے جائیں گے یا ہوا اس کو ایسی جگہ لاکر پھینک دے گی جہاں اس کے چیتھڑے اڑ جائیں گے. یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ شخص جو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرتا ہے وہ تو ایسا ہے کہ گویا وہ آسمان سے گر گیا. آسمان سے گر گیا کا مطلب کیا ہے؟ آسمان سے گرنے کے مطلب دو تین آتے ہیں. ایک تو اس کا مطلب یہ آتا ہے, مفسرین لکھتے ہیں کہ یہ وہ شخص تھا جس نے کلمہ پڑھا, دائرہ اسلام میں داخل ہوا. ظاہر ہے جب اسلام میں داخل ہوتا ہے, قرآن سے جڑتا ہے, تو اس کو رفعت ملتی ہے, اس کو بلندی ملتی ہے, عین ممکن ہے کہ اس کے درجات بلند ہونے کا امکان ہے. لیکن دائرہ اسلام میں داخل ہونے کے باوجود, بلندی کے امکانات کو حاصل کرنے کے باوجود اگر کوئی عقیدے میں شرک کرتا رہتا ہے تو پھر کیا ہے, اس بلندی سے وہ ذلت اور ڈھلوان اور رسوائی کی گڑھوں کے اندر گر جاتا ہے, یہ شرک ہے. اور یہاں پر یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ شخص گویا وہ آسمان سے گر گیا. یہ ایسا شخص ہے جو اپنی خواہشات نفس کے پیچھے چلتا ہے, اور پھر جو خواہشات نفس کے پیچھے چلتا ہے وہ اس کو پھر بڑی اونچی ہواؤں میں اڑاتی ہیں, اور پھر وہ اس کو آسمان تک اڑا کے اس کی خواہشات لے جاتی ہیں. لیکن ایسی خواہشوں کے ساتھ آسمان کے قلابوں تک اترنے والا پھر گرتا کہاں ہے؟ وہ ذلتوں اور گہرائیوں کے, رسوائیوں کے گہروں گھنوں کے اندر ہی گرتا ہے. بہرحال اللہ نے بڑی خوبصورت مثال سے یہ بات سمجھا کر فرمایا, اصل معاملہ اسے سمجھ لو, جو اللہ کے مقرر کردہ شاعر کا احترام کرے گا تو یہ دلوں کے تقویٰ میں سے ہے. تمہیں ایک وقت مقرر تک ان ہدی کے جانوروں سے فائدہ اٹھانے کا حق ہے, پھر ان کے قربان کرنے کی جگہ اس قدیم گھر کے پاس ہے. ہدی کے جانور قربانی کے جانوروں سے فائدہ اٹھانے کا حق بتایا جا رہا ہے. یہ ہدی کے جانور قربانی کے وہ جانور ہیں جن کو حاجی حج کے موقع پر اور عام عالم اسلام کے مسلمان جو ہیں وہ عید الضحیٰ کے موقع پر قربان کرتے ہیں. ان کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ ان سے فائدہ اٹھانے کا حق تمہارے پاس ایک خاص وقت تک ہے. جانوروں سے فائدہ اٹھایا جاتا ہے, ان کا دودھ استعمال کیا جاتا ہے, ان کے اوپر سواری کی جاتی ہے, ان کے اوپر سامان لاد کے ڈھویا جاتا ہے, بار بار داری کی جاتی ہے, اور یا پھر یہ کہ ان کو اپنے کنویں وغیرہ جوتنے کے یا اپنے کوئی ایسے مشقت طلب کام کرنے کے لیے یا ان کی اون اور صفوف وغیرہ استعمال کی جاتی ہے. تو اللہ فرما رہے ہیں کہ یہ جو جانور تمہارے جانور ہیں جن کو تم اللہ کے لیے قربان کرنے کا ارادہ کرتے ہو, ہدی کے جانور بناتے ہو, ان سے یہ ان کے فائدے اٹھانے کا حق تمہارے پاس ایک خاص وقت تک ہے. یہ وقت کون سا ہے؟ مشرکین مکہ کا تو طریقہ یہ تھا کہ جب کسی جانور کو قربان کرنے کا ارادہ کر لیتے تھے, یعنی ہدی کا جانور بنا دیتے تھے, تو اس کے گلے میں وہ قلادے ڈال دیتے تھے, اور بس اوقات ان کے کان بھی چیر دیتے تھے. ان کو اللہ کی علامت کے طور پر ان کے گلوں میں قلادے پہنا دیتے تھے. اور مشرکین مکہ یہ سمجھتے تھے کہ یہ جو جانور ہیں جن کو ہم نے قربانی کے لیے مختص کر دیا ہے اور مخصوص کر دیا ہے اور چن لیا ہے اور نیت اور ارادہ کر لیا کہ ان کو ہم اللہ کی خاطر ذبح کریں گے, اب ان سے ہم فائدہ اٹھانے کی قدرت نہیں رکھتے, اب ہم اپنے حق سے دستبردار ہو چکے. حیات طیبہ میں واقعہ آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو دیکھا کہ اس نے اونٹ کی مہار جو ہے وہ پکڑی ہوئی تھی اور وہ پیدل چلتا جا رہا تھا. انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے بڑی مشقت اور تکلیف کے ساتھ وہ پیدل چل رہا تھا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کو دیکھا اور آپ نے فرمایا کہ یہ تیرے پاس اونٹ ہے, اس کی مہار پکڑ کے تو پیدل چل رہا ہے, کیوں اس کے اوپر سوار ہو جا. اس نے کہا کہ یہ میری قربانی کا جانور ہے, یہ ہدی کا جانور ہے. آپ نے فرمایا سوار ہو جا. تو لہٰذا یہ ہے کہ ان قربانی کے جانوروں سے فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے, اور حدیث کی یہ تاکید. یہ فائدہ کب تک؟ اللہ نے کہا ہے خاص وقت تک. اس وقت کے درمیان اختلاف رائے ہے. امام ابو حنیفہ یہ کہتے ہیں کہ یہ وقت اس وقت تک جانور سے فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے جب تک اس کو قربان کرنے کا ارادہ اور نیت نہیں کی. جب تک وہ اپنا ذاتی جانور تھا یا اس کو خریدا ہوا تھا اور اس کی نیت نہیں کی تھی, تب تک تو اس سے فائدہ اٹھانے کا نیت کا اختیار ہے. لیکن جب اس کو قربان کرنے یا ذبح کرنے کی نیت یا ارادہ کر لیا تو امام ابو حنیفہ کے نزدیک اس کے لیے اجازت نہیں ہے اس کا فائدہ اٹھانے کی. امام ابو حنیفہ کی البتہ کچھ آراء موجود ہیں کہ ہاں مجبور شخص مجبوری میں ارادے کے باوجود فائدہ اٹھا سکتا ہے, لیکن بغیر مجبوری کے امام ابو حنیفہ اس چیز کی اجازت کسی رائے میں بھی نہیں دیتے. لیکن اس کے برخلاف باقی
تینوں آئمہ اکرام کی رائے یہ ہے کہ جب تک اس کو ذبح نہیں کیا جانے کا وقت نہیں آتا، یعنی اس کے قربانی کے وقت تک اس سے فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے۔ تو یہ آیت کی تفسیر کے الی عجل مسمی امام ابو حنیفہ اور باقی تینوں آئمہ اکرام کی رائے میں اختلاف ہے۔ امام ابو حنیفہ کی رائے یہ ہے کہ نیت اور ارادے کے وقت تک اس سے فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے، اور باقی تینوں آئمہ کی رائے یہ ہے کہ اس کی قربانی کے وقت تک اس سے فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے۔ بہرحال فائدہ اٹھایا بھی جا سکتا ہے۔ احادیث کے متفرق واقعات جو ہیں وہ موجود ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی تاکید کی کہ تم اس کا دودھ بھی پیو، تم اس پہ سواری بھی کرو، اور اس کو اپنے ذاتی کام اور اپنے سامان لادنے کے لیے استعمال بھی کرو۔ ہر امت کے لیے ہم نے قربانی کا ایک باقاعدہ طریقہ مقرر کر دیا ہے، یعنی حکم تو دے دیا کہ تم نے جانوروں کو قربان کرنا ہے، یہ تو حکم خدا بندی ہے۔ حاجیوں نے بھی قربان کرنا ہے، امت مسلمہ کے افراد نے بھی قربان کرنا ہے، لیکن پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں نے صرف تمہیں یہ حکم نہیں دیا کہ تم نے جانور قربان کرنے ہیں، میں نے تمہیں جانور کی قربانی کا طریقہ بھی سکھا دیا۔ اور اللہ کا یہ ہمیشہ ہی طریقہ ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ صرف حکم نہیں دیتے، حکم پر عمل کرنے کا طریقہ بھی سکھا دیتے ہیں، کیونکہ ہمارا دین مکمل اور کامل اور تمام ہے، تاکہ اس امت کے لوگ اپنے جانوروں پر اللہ کا نام لیں جو اس کو بخشے گئے۔ ان مختلف طریقوں کے اندر مقصد ایک ہی ہے، بس تمہارا خدا ایک ہی خدا ہے، تم اسی کے مطیع فرمان رہو۔ اور اے نبی، خوشخبری دے دو کہ ان لوگوں کو، مخبتین کو۔ مخبتین کون ہے؟ مخبتین کا روٹ ورڈ ہے خوابتا۔ خوابتا کا مطلب ہے نیچے ہو جانا، بج جانا، جھک جانا، دب جانا، پست ہو جانا، خبت، ہلکا ہو جانا۔ مخبتین وہ ہیں جو دب جاتے ہیں، جھک جاتے ہیں، پست ہو جاتے ہیں۔ مطلب کیا ہوگا؟ عاجزی کرنے والے، انکساری کرنے والے، عاجزی کرنے والے، انکساری کرنے والے، تکبر کی نفی کرنے والے، غرور، تفاخر، فخر، اترانے سے بچنے اور پرہیز کرنے والے۔ اللہ فرما رہے ہیں مخبتین کون ہیں، اللہ کے ہاں عاجزی کرنے والوں کی صفت کیا ہے کہ وہ تکبر نہیں کرتے، عاجزی کرتے۔ ان کی پہلی صفت یہ ہے، الذین اذا ذکر اللہ، کہ جب ان پر اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے۔ اللہ کی ایک لازم صفت کیا ہے؟ اللہ اکبر۔ تو جب اس کبریائی والی ذات کا ذکر کیا جاتا ہے، اس رب اکبر کے کلام کا ذکر کیا جاتا ہے، اس کے احکامات کا ذکر کیا جاتا ہے، اس کی صفات، اس کے اختیارات، اس کی قدرت، اس کے کمالات، اس کے احکامات، اس کے حلال حرام کا ذکر کیا جاتا ہے، وجلت قلوبہم، ان کے دل لرستے ہیں، ان کے دل کانپتے ہیں، وہ ڈرنے لگتے ہیں۔ کس چیز سے؟ اس ذات کے سامنے کھڑے ہونے کے خوف سے، اس کی جواب دہی کے خوف سے، اس کی سزا، اس کی جزا، اس کے عذاب، اس کے قہر، اس کے غصے، اس کے غضب، اس کی پوچھ گچھ، اس کی سوال، اس کی ناراضگی، اس کی نافرمانی کے ڈر سے ان کے دل کانپنے اور ڈولنے لگتے ہیں۔ اللہ کے مخبتین کی صفت میں سے پہلی صفت یہ کہ جب اللہ کا ذکر یا اللہ کے کلام کا ذکر آتا ہے، تو وہ ڈرنے اور کانپتے ہوئے دلوں کے ساتھ وہ کلام جو ہے وہ سنتے ہیں۔ اور ڈرتے کیوں ہیں؟ اپنی نافرمانی کو دیکھ کر ڈرتے ہیں، اپنی حکم عدولی کو دیکھ کر ڈرتے ہیں، ان کے دل ڈرنے لگتے ہیں۔ اور ڈرنے کے بعد اگلی کیفیت کیا ہے؟ وصابرین، صبر کرتے ہیں۔ جب اللہ کے کلام اور اللہ کے ذکر کو سنتے ہیں، تو پہلے ڈرتے ہیں، اور ڈرنے کے بعد پھر اللہ کی اطاعت پر جم جاتے ہیں، ٹک جاتے ہیں۔ صرف ڈرنے کا فائدہ نہیں ہے، سننے کے بعد کیا کرنا ہے؟ صبر سے اس پر، جس ذات سے ڈر رہے ہیں، جس ذات کی ملاقات اور حاضری سے خوف زدہ ہو کر دل لرز رہے ہیں، پھر اس ذات کی اطاعت پر صبر کر کے جمنے کا طریقہ اختیار کرتے ہیں۔ اور کیا کرتے ہیں؟ والمقیم الصلاۃ، نماز قائم کرتے ہیں۔ مخبتین اور عاجزی کرنے والے صرف وہ نہیں ہیں جو کلام کو سن کے ڈرستے ہیں اور لڑتے ہیں بس، اور روتے ہیں اور پریشان ہوتے ہیں، نہیں۔ پریشان ہونے کے بعد اللہ کی اطاعت میں آنے والی تکلیفوں پر صبر کرتے ہیں اور نماز قائم کرتے ہیں، اور اللہ نے جو رزق دیا ہے عاجزی کر کے اس رزق کو اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں۔ والبدنا جعلناہم لکم من شعائر اللہ۔ والبدنا، بدن کا مطلب ہے بڑے اور بھاری بھرکم جسموں والے جانور۔ اس سے بڑے بڑے مویشی بھی مراد ہیں،
لیکن اکثر تفاسیر میں آپ نے اونٹ ہی دیکھا ہوگا. بدنا سے مراد اونٹ ہے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کے حوالے سے اونٹ کی قربانی کے ساتھ ہی گائے بھینسوں کو بھی اس کی قربانی میں بدنا کے زمرے ہی میں شامل کر لیا. گویا یہاں سے بتایا یہ جا رہا ہے کہ جب کیونکہ قربانی کے حکم آ رہے ہیں، پیچھے بتایا گیا کہ قربانی جو ہے وہ اس کا دن کیا ہوگا، قربانی کب کی جائے گی، قربانی جو ہے اس کا انداز کیا ہوگا کہ تم اللہ کا نام پکارو گے. اب یہ بتایا جا رہا ہے کہ قربانی کن جانوروں کی کی جائے گی. ہمیں حدیث مبارکہ سے، سنت ابراہیمی سے بھی اور سنت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی کثرت سے پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم عید الضحیٰ کے موقع پر دو مینڈھے قربان کرتے تھے. گویا مینڈھوں کے حوالے سے بکرے، بکریاں، دمبے وغیرہ قربان کرنے کا تصور تو ملتا ہے. لیکن اس کے علاوہ قرآن کی اس آیت اور حدیث اور سنت کے حوالے سے مینڈھوں کے علاوہ بڑے مویشیوں کو، بھاری بھرکم جسم والے مویشیوں کو ذبح کرنا اور قربان کرنے کا تصور بھی اخذ ہوتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کے موقع پر 100 اونٹ قربان کیے، اس میں سے 63 اپنے دستے مبارک کے ساتھ، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے باقی کے 37 اونٹ جو حضرت علی نے آپ کے لیے ذبح فرمائے. حیات طیبہ میں عید الضحیٰ کے موقع پر آپ 10 سال، حدیث میں پتہ چلتا ہے کہ آپ 10 سال آپ نے مدینہ میں قیام کیا، اور ان 10 سالوں کے اندر آپ نے ہر عید الضحیٰ کے موقع پر 2 مینڈے قربان کیے. اور جب آپ سے سوال کیا گیا کہ یہ 2 مینڈے آپ کس کے لیے قربان کرتے ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح طور پر یہ فرمایا کہ ایک اپنے اور اپنے اہل خانہ کے لیے، اور دوسرا اپنی امت کے ان افراد کے لیے جو قربانی نہیں کرتے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا امت کے افراد کے ساتھ محبت کا تصور بھی سمجھ میں آتا ہے، اور پھر قربانی نہ کرنے کا ایک جواز بھی پتہ چلتا ہے. بہرحال یہاں سے اونٹوں کی قربانی کا جواز بھی ہے، اور اسی بدنا کے زمرے میں شامل بھینسیں اور گائیں وغیرہ بھی شامل ہیں. اور ہمیں حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان بڑے جانوروں کے لیے 7 حصے مقرر کیے، اونٹ کے 7 حصے اور گائے کے یا بھینس کے بھی 7 حصے مقرر کیے. کچھ احادیث میں البتہ اونٹ کے 10 حصوں کا تذکرہ بھی موجود جو ہے وہ ہمیں واضح طور پر ملتا ہے. قربانی کے اونٹوں کو ہم نے تمہارے لیے اللہ کی علامتوں میں سے بنا دیا، تمہارے لیے ان میں بھلائی ہے، پس انہیں کھڑا کر کے ان پر اللہ کا نام لو، اور جب قربانی کے بعد ان کی پیٹھیں زمین پر ٹک جائیں تو پھر کیا کرو، پھر ان میں سے خود بھی کھاؤ اور ان کو بھی کھلاؤ جو قناعت کرتے ہیں اور یہاں جو اپنی حاجتیں پیش کرتے ہیں. یہاں پر اب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بکروں اور مینڈھوں کے علاوہ بڑے مویشیوں کا جواز اور حکم جو ہے وہ بھی دے دیا، اور پھر ساتھ بڑے جانوروں کے ذبح کرنے کا طریقہ بھی انڈائریکٹلی بتا دیا. اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ فرما رہے ہیں کہ یہ جو بڑے بھاری بھرکم جسم کے جانور ہیں، ان کو کیسے ذبح کرو، فذکر اسم اللہ علیہا ثوافا، ان کے اوپر اللہ کا نام لو. اور اللہ کا نام جانور، قربانی کے جانور پر نام کب لیا جاتا ہے، جب اس کو ذبح کیا جاتا ہے. جب اس کو ذبح کیا جاتا ہے تو تب ہی اس پر اللہ کا نام لیا جاتا ہے. تو کہا جاتا ہے کہ یہ جو بدنا ہیں ان کو جب تم اللہ کا نام لو، یعنی جب تم ان کو ذبح کرو، تو کب کرو، لٹا کر، پچھاڑ کر نہیں، ان کو کھڑے ہو کر ذبح کرو. قرآن نے تو صرف اتنا بتایا ہے، حدیث اور سنت نے اس کی تشریح وضع کی ہے. قرآن کی آیات کی تشریح اور مناسک اور عبادات کی تشریح حدیث اور سنت سے ہی آتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کا واقعہ کہ آپ نے کچھ لوگوں کو اونٹ کو ذبح کرتے ہوئے دیکھا. اونٹ بہت بڑا، اونچا سا، بھاری بھرکم سا جانور ہے، اور اگر اس کو گرا کے اس کو ذبح کرنا ہو، جیسے مینڈے کو گرا کے ذبح کیا جاتا ہے، تو اس کو اتنے بڑے اونچے سے جانور کو گرانا امر محال ہے، بہت مشکل ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ وہ لوگ اونٹ کو ذبح کرنے کے لیے اس کو گرا کر ذبح کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، جس میں وہ انتہائی ناکام ہو رہے ہیں. تو آپ نے فرمایا کہ اس کو گرا کر ذبح کرنے کی کوشش کے بجائے اس کو کھڑا کر کے ذبح کرو، اور یہی قرآن کا حکم ہے. اور کھڑا کر کے ذبح کرنے کا طریقہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث مبارکہ کے حوالے سے سکھایا، اور اس طریقے کو نہر کہا جاتا ہے، نون حارا. اور اسی مناسبت سے 10 ذی الحج کے دن کو یوم النہر بھی کہا جاتا ہے، کیونکہ مشرکین حج پر کثرت سے اونٹوں ہی کو ذبح کیا کرتے تھے.
نہر اونٹ کی قربانی کا طریقہ قرآن نے تو صرف یہی کہہ دیا کھڑے ہو کر ذبح کرو, آپ نے بھی تاکید کر دی. آپ دیکھیں وہ اتنا بڑا سا جانور ہوتا ہے, اگر اس کو لٹانے کی کوشش کی جائے گی اور پھر اس کے گلے کے اوپر چھری چلائی جائے گی تو عین امکان ہے, جو بسا اوقات آپ نے بھی دیکھا ہوگا, میں نے بھی کئی دفعہ ٹی وی پہ دیکھا ہے کہ وہ بڑے جانوروں کے ساتھ سب یہ کیا جاتا ہے تو وہ آدھا ذبح ہوا ہوا جانور بھاگ جاتا ہے چھوٹ کے, اس کی اذیت بڑھ جاتی ہے, اس کے لیے کتنا اذیت ناک ہے وہ مرحلہ, انسانوں کے لیے بھی مشکل ہے اور جانور کے لیے بھی اذیت ناک ہے. تو لہٰذا وہ خالق جو ہے وہ انسانوں کے لیے بھی آسانی کا اور اپنی مخلوق کے لیے بھی آسانی کی اور نرمی کے طریقے جو ہے وہ تجویز کرتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو نہر کا طریقہ بتایا وہ کیا تھا, جو حیات طیبہ میں بھی کیا جاتا تھا اور بعد میں بھی رائج رہا, اونٹ کی جو آگے والی ٹانگ ہے اس کو باندھ دیا جاتا ہے, اس کو دو راہ کر کے, چار ٹانگیں ہیں نا, دو آگے والی ٹانگوں میں سے ایک اگلی ٹانگ کو دو راہ کر کے رسی سے باندھ دیا جاتا ہے. ہوتا کیا ہے کہ اس کی وجہ سے اونٹ اب تین ٹانگوں کے اوپر کھڑا تو رہتا ہے لیکن بھاگ نہیں پاتا, بھاگے گا تو چار ٹانگوں سے بھاگے گا, تین ٹانگوں پر وہ کھڑا تو رہتا ہے لیکن اپنی جگہ پہ کھڑا رہتا ہے اور بھاگ نہیں پاتا. اب جب اس کی ایک ٹانگ باندھ دی جاتی ہے وہ کھڑا ہو جاتا ہے, بھاگ نہیں سکتا, تو پھر ہمیں حدیث کی تاکید سے پتا چلتا ہے کہ کسی نیزے کے ساتھ, تیز دھار کے نیزے کے ساتھ یا کسی تیز دھار کے خنجر کے ساتھ اس کے حلقوم کے اندر اس کی جو بڑی رگ ہے شہ رگ اس کو کاٹ دیا جاتا ہے. بنیادی طور پر ذبح میں بھی یہی کیا جاتا ہے کہ اس کے نصف گلے کو کاٹا جاتا ہے جس کی وجہ سے اس کی ایک طرف کی شہ رگ جانور کی مینڈے کی کٹ جاتی ہے. اس اونٹ کو کھڑے ہوئے وہ سٹیب کر کے گردن کے نیچے سے, اونچا جانور ہے, نیچے سے اس کی گردن کو سٹیب کر کے اس کے حلقوم میں ایسی ضرب لگائی جاتی ہے کہ اس کی ایک شہ رگ کٹ جاتی ہے. شہ رگ کے کٹنے کی وجہ سے, تکلیف کی وجہ سے وہ بھاگ تو سکتا نہیں ہے, وہ کٹی ہوئی گردن کو لے کے بھاگ تو سکتا نہیں ہے, وہی کھڑا رہے گا, لیکن اس شہ رگ کے کٹنے کی وجہ سے وہی ہوتا ہے جو ذبح کیے ہوئے بکرے کے ساتھ ہوتا ہے کہ اس کے جسم کا خون بہتا رہتا ہے, اس کے جسم کا سارا خون بہ جاتا ہے, خون نچڑ جاتا ہے. یہ وہ شہ رگ ہے جو دل سے ڈائریکٹلی کانٹیکٹ میں ہے, دل کی دھڑکن کی وجہ سے خون اس شہ رگ میں سے بہتا جاتا ہے, خون جو ہے وہ اس کے دماغ کو, اس کے برین کو نہیں جاتا, جس کی وجہ سے وہ فینٹ کر کے کلیپس کر کے گر جاتا ہے. جب وہ گر جاتا ہے تو پھر اس کے باقی مراحل قربانی کے مکمل کیے جاتے ہیں, اور یہی اللہ فرما رہے ہیں کہ جب اس کی پیٹھیں زمین پر ٹک جائیں تو پھر ان کو کھاؤ. تو یہ طریقہ اونٹ کی قربانی کا طریقہ ہے, نہر کہا جاتا ہے, قرآن کی اس آیت میں اس کا چھوٹا سا انداز بتایا گیا, حدیث اور سنتیں اس کی مکمل تشریح جو ہے وہ فراہم کر دی. اللہ فرما رہے کہ ان کو تب کھاؤ, وجبت جنوبہا, جب ان کی پیٹھیں ٹک جائیں. پیٹھیں ٹک جائیں کا مطلب یہ, ایک تو مطلب یہ کہ جب وہ اونٹ خون کے بہنے کی وجہ سے بے ہوش ہو کر دم ساد کے وہ گر جائے گا تو اس کے بعد اس کی کھال وغیرہ اتارو, اس کو ذبح کرو اور اس کا گوشت بناؤ, یعنی جب وہ گر جائے گا تب. اور پیٹھیں ٹکنے کا دوسرا مطلب یہ بھی حدیث ہمیں مفسرین بتاتے ہیں کہ جانور کو ذبح کی تکمیل, اس کی کھال کا اتارنا یا اس کے گوشت کا بنانا اس کی پیٹھ ٹک جانے پر ہوگا, یعنی جب اس کے پیٹھ یا جسم کی حرکت مکمل ختم ہو جائے, جسم جانور کا جسم جو ہے جب وہ ہلنا بند ہو جائے, اس کی جان پوری طرح نکل جائے اور جانور مکمل طریقے سے تڑپنا بند ہو جائے, یہی ہے پیٹھیں ٹک جانے کی تفسیر باقی جانوروں کے حوالے سے. میں پھر دوہرا رہی ہوں, جب جانور تڑپنا بند ہو جائے اور جانور کے جسم کی حرکت ختم ہو جائے, کسی قسم کی جنبش نہ رہے, تو پھر اس کی پیٹھیں ٹکنے کی شرط پوری ہوگی اور اس کے بعد اس کی قربانی کو مکمل کیا جائے گا, اس کی کھال اتاری جائے گی اور اس کا گوشت اتارا جائے گا. حدیث کے الفاظ واضح طور پر موجود ہیں ابو داؤد میں, ترمذی میں, مسند احمد میں. حدیث کے الفاظ ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ما قطع من البہیمات وہی حیت فہو میت, کہ وہ جانور جس کا گوشت اس حالت میں کاٹا گیا کہ ابھی وہ زندہ ہو تو وہ گوشت مردار ہے. یعنی جتنا مردار کا گوشت حرام ہے اتنا ہی وہ گوشت حرام ہے جو کہ زندہ جانور کے جسم سے اتار لیا گیا. ابھی جانور پھڑ پھڑا رہا تھا, ابھی جانور کے اندر حرکت تھی اور اس کی کھال اتار کے اس کا گوشت پہلے کاٹ لیا گیا, تو یہ گوشت جانور کی حرکت کی حالت میں کاٹا گیا, یہ گوشت مردار کے گوشت جتنا ہی حرام ہے.
بس اوقات یہ میں بات اس لیے نشاندہی کروں انشاءاللہ ہم جو قربانی کے احکامات ہیں وہ ہم حدیث میں بہت وضاحت سے انشاءاللہ اس پر بات بھی کریں گے اور قربانی کے جانوروں کے حوالے سے اور اس کی فرضیت اور انداز پر بھی مختصر بات نہ بھی کرتی ہوں لیکن یہ بات ضرور یاد رکھیے گا کہ خاص طور پر عید الضحیٰ کے موقع پر اس کا امکان بہت زیادہ ہوتا ہے وہ جو آنے والے قصائی ہوتے ہیں وہ اپنی اجرت لینے کے چکر میں اور اپنی مزدوری لینے کے چکر میں ان کی خواہش ہوتی ہے کہ زیادہ سے زیادہ جانوروں کو ذبح کریں اور زیادہ سے زیادہ جانوروں کو ذبح کرنے کے چکر میں وہ جانوروں کو جب ذبح کر کے پھینکتے ہیں اور ابھی ان کی حرکت پوری نہیں ہوئی ہوتی تو ہی ان کی کھال اتار کے گوشت بنانے کا مرحلہ صرف اپنے مالی معاوضوں کے یا اپنی مزدوریوں کے اضافے کے چکر میں یہ کام کیا جاتا ہے میں نے ایک آدھ دفعہ اپنی زندگی میں اپنی آنکھوں سے وہ جو پرات وغیرہ میں گوشت ڈال کے اندر بھیجا جاتا ہے اس کے اندر مسل فیزیکولیشنز دیکھی ہیں مسلز جو ہیں وہ گوشت کے پٹھے جو ہیں ان کے اندر ایک حرکت ہوتی ہے اور ایک اندر خاص قسم کی ٹویچنگ جو ہے وہ جاری ہوتی ہے یہ اسی وجہ سے ہوتی ہے کہ اس جانور کو اس کے مکمل طور پر حرکت کے ختم ہونے اور اس کے دم نکلنے سے پہلے اس کا یہ کام شروع کر دیا جاتا ہے اور وہ گوشت جب بن کے آتا ہے تو اس کے اندر وہ مسلز جو ہیں وہ کسی شکل میں حرکت کر رہے ہوتے ہیں یہ گوشت مردار جتنا حرام ہے تو یہ اہل خانہ اسی لیے حدیث میں یہ بھی تاکید موجود ہے کہ جو شخص جس نے جانور کو ذبح کرنا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو سنت یہ دی نا کہ آپ خود ذبح کر دیتے جو شخص خود ذبح کرے گا اس کو معاوضے کی لالچ نہیں ہوگی اور وہ جلد بازی نہیں کرے گا وہ یہ مردار کا کام نہیں کرے گا تو لہٰذا اول تو بہترین یہ ہے کہ جانور کو خود ذبح کیا جائے لیکن اگر کوئی خود ذبح نہیں کر سکتا تو حدیث میں یہ تاکید بھی ہے کہ وہ شخص جو قربانی کر رہا ہے وہ قربانی کے وقت وہاں پہ موجود ضرور ہو تو اس چیز کی نشاندہی ضروری کرنی ہے اور اس میں جلد بازی سے بچنے کا طریقہ کار اختیار کرنا بہت ضروری ہے کیونکہ اگر وہ نہ اختیار کیا گیا تو وہ گوشت مردار جتنا حرام ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پر پھر گوشت کے حوالے سے کہا کہ خود بھی کھاؤ اور ان کو بھی کھلاؤ ہم نے پیچھے بھی بات کی تھی کہ امام ابو حنیفہ کے نزدیک خود بھی کھانا اور کھلانا واجب ہے اور باقی آئمہ کے نزدیک کیا تھا کہ کھانا جو ہے وہ مستحب ہے اور کھلانا جو ہے وہ واجب ہے اور ان کو اپنی اپنی حاجتیں پیش کرتے ہیں ان جانوروں کو ہم نے تمہارے لیے اسی طرح مسخر کیا ہے تاکہ تم شکر ادا کرو نہ ان کے گوشت اللہ کو پہنچتے ہیں نہ خون پہنچتا ہے مگر اس کا تقوی مگر اس سے تمہارا تقوی پہنچتا ہے یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ جو قربانی کے جانور ہیں ان کو جب ذبح کرو تو اللہ کا شکر کرو کس بات پر شکر کرو سب سے پہلا شکر کس حوالے سے ہے جب ہم جانور قربان کرتے ہیں عید الضحیٰ کے موقع پر تو وہ قربانی کون سی سنت کو دہرائی جا رہی ہوتی ہے سنت ابراہیمی اور سنت ابراہیمی کیا تھی کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے تو اپنا بیٹا پیش کر دیا تھا ماتھے کے بل گرا دیا گیا تھا سجدہ ریز کر دیا گیا تھا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے چھری اپنے بیٹے کے گلے کے اوپر چلانے کی سنت جاری کر دی تھی تو شکر کرو کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام خلیل اللہ سے تو اپنے بیٹے کی قربانی مانگی تھی شکر کرو تم سے تمہارے رب نے تمہارے بیٹوں کی نہیں تمہارے مالوں سے خریدے ہوئے مینڈوں کی قربانی مانگی ہے یہ شکر کا معاملہ ہے اور پھر جانور قربان کرتے ہو تو شکر کرو اللہ نے تمہیں اتنی مالی استطاعت دی ہے کہ تم اپنے مالوں سے یہ مینڈے خرید رہے ہو تمہارے معاشرے میں بڑے ایسے لوگ ہیں جو یہ مالی استطاعت نہیں رکھتے اور وہ چاہ رہے کہ یہ جانور قربان کریں آپ کو پتا ہے کہ کتنا اجر ہے جانور کو قربان کرنے کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جب صحابہ اکرام نے سوال کیا تھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ قربانی کیا ہے تو آپ نے فرمایا تھا کہ یہ تمہارے رسول تمہارے نبی اللہ کے پیغمبر حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے اور پھر اب مجھے بھی اس سنت کے اتباع کا حکم دیا گیا ہے اور اب میری بھی تمہارے لیے سنت ہے اور پھر آپ نے اس کے بعد فرمایا تھا کہ جب کوئی شخص ایک جانور قربان کرتا ہے تو جتنے اس جانور کے جسم پر بال ہوتے ہیں اتنے قربان کرنے والے شخص کے گناہ بخش دیے جاتے تو یہ تو قربانی کی حقیقت ہے اور یہ قربانی کی فضیلت ہے صحابہ اکرام نے فرمایا کہ جس جانور کے جسم پر بال نہیں ہے اس کے جسم پر اون ہے تو آپ نے فرمایا اس کے اون کے بالوں کے برابر اس کے گناہ بخش دیے جاتے ہیں کچھ ہوتا ہے نا جانور کے جن کے بال نہیں ہوتے ان کے اون اور صفوف ہوتے ہیں تو آپ نے فرمایا کہ ان کے اون اور ان کے صفوف کے بالوں کے برابر اس کے گناہ بخش دیے جاتے ہیں تو شکر تو یہی ہے کہ اللہ نے تمہیں توفیق دی ہے اللہ نے تمہیں توفیق دی ہے کہ تمہارے پاس اتنا مال ہے کہ تم اپنے گناہوں کی بخشش کے لیے اپنے اور اپنے اہل خانہ کے گناہوں کی بخشش کے لیے معاملہ کر رہے ہو اور پھر اللہ فرما رہے ہیں کہ تمہارے جانوروں کا خون اور گوشت نہیں پہنچتا اصل میں کس تناظر میں ہے مشرکین مکہ کا یہ طریقہ تھا کہ یہ جب اپنے بتوں کے لیے جانور قربان کرتے تھے یہ منتے مرادے نیازیں چڑھاتے تھے نا اپنے بتوں کو خوش کرنے کے لیے اور کیوں خوش کرتے تھے بھائی
اس لیے خوش کرتے تھے کہ ان کا خیال ہوتا تھا کہ یہ اللہ کے نائب ہیں، اللہ کی بیٹیاں ہیں، ہم ان کے لیے منتے مرادیں کریں گے، یہ خوش ہوں گے، اللہ کے حضور ہماری دعاؤں کی رسائی کریں گے اور قیامت کے دن ہماری سفارش کریں گے۔ تو یہ اپنے بتوں کو خوش کرنے کے لیے جب جانور قربان کرتے تھے تو یہ قربان کیے جانے والے جانوروں کا خون جا کے ان کے آستانوں کے اوپر ملتے تھے اور جانوروں کا گوشت بھی ملتے تھے اس بت کو یہ ثابت کرنے کے لیے کہ دیکھ میں نے تیرے لیے یہ جانور قربان کیا ہے اور دیکھ میں اس کا خون جو ہے وہ لتھڑا رہا ہوں تیرے اس آستانے کے اوپر۔ تو اللہ نے کہا کہ تم اپنے بتوں کے آستانوں کے اوپر تو خون اور گوشت لتھیڑتے ہو اور وہاں جا جا کے ملتے ہو، اللہ کو تمہارے جانوروں کا خون اور ان کا گوشت نہیں، کیا پہنچتا ہے؟ تمہارے دلوں کا تقویٰ پہنچتا ہے۔ اور تقویٰ ہی تو وہ عمل ہے جو انسان کی قبولیت، عمل کی قبولیت کا ذریعہ ہے، کیونکہ جو عمل خوف خدا میں کیا جاتا ہے، جو عمل اللہ کی ناراضگی سے بچنے کے لیے کیا جاتا ہے، وہی اللہ کے ہاں مقبول اور قبول ہے نا۔ تو لہٰذا اللہ نے فرمایا کہ تم بڑے مہنگے سے مہنگے جانوروں کی قربانی دے دو گے، لیکن اگر تمہارے دلوں میں تقویٰ نہیں ہے اور اللہ کو راضی کرنے کا شوق اور اللہ کی ناراضگی سے بچنے کا شوق نہیں ہے تو پھر تمہارے ہاں تمہارے لیے یہ عمل جو ہے وہ ضائع ہے۔ اگر ہم جانور کی قربانی کا واقعہ سورہ مائدہ میں دیکھیں تو حابیل اور قابیل نے بھی جب قربانی کی تھی تو کس کی قربانی قبول ہوئی تھی؟ غیب سے آگ آئی تھی اور وہ بیٹا حضرت آدم علیہ السلام کا جو موٹی تازی اچھا جانور لے کر آیا تھا اللہ کو راضی کرنے اور اللہ کی ناراضگی کا ڈر جس متقی کے دل میں تھا اس کی قربانی قبول ہو گئی تھی، اور وہ جس کے دل میں اللہ کا تقویٰ نہیں تھا اس کی قربانی قبول نہیں ہوئی تھی۔ تو بالکل وہی بات ہے کہ اللہ متقیوں کی قربانی قبول کرتا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جانوروں کی قربانی حاجیوں کے لیے فرض کی ہے، تمام حاجی مرد عورت جب تک وہ اپنی قربانی نہیں دیتے ان کا حج قبول نہیں ہوتا اور ان کا حج جو ہے وہ مکمل نہیں ہوتا، یہ مناسک حج میں سے ہے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے البتہ سورہ بقرہ میں اس کی لچک ضروری دی ہے کہ وہ شخص جو قربانی کی استطاعت نہیں رکھتا یا جس کو قربانی ملتی نہیں اس کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے چھوٹ اور لچک دے دی ہے، وَمَن لَّمْ يَجِدْ، کہ جس کو قربانی نہ ملے، مالی استطاعت نہ ملے یا قربانی نہ ملے، فَصِيَامُ ثَلَاثَةِ أَيَّامٍ فِي الْحَجِّ وَسَبْعَةِ إِذَا رَجَعْتُمْ تِلْكَ عَشْرَةٌ قَامِلَةٌ ذَلِكَ لِمَن لَّمْ يَحْلُهُ حَاضِرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ، کہ وہ شخص جس کو قربانی ملتی نہیں یا جو قربانی پاتا نہیں وہ 10 روزے رکھے گا، 3 ایام حج میں رکھے گا اور 7 گھر جا کے واپس رکھے گا، یہ 10 روزے اسے کفارے کے طور پہ ادا کرنے۔ تو احرام کی پابندی سے نکلنے کے لیے ایک حاجی کو قربانی دینی ہے چاہے وہ مرد ہے یا عورت ہے، سنت ابراہیم کو تازہ کرنے کے لیے۔ امت مسلمہ انہی دنوں میں جہاں حجاج اکرام منا کے میدان میں قربانیاں دیتے ہیں تو ان کے ساتھ یونیفائی کرنے کے لیے، ان کے ساتھ الحاد کرنے جو ہے وہ اتحاد کرنے کے لیے اور پھر اس اجر کو سمیٹنے کے لیے اور پھر اپنے اپنے گھروں میں اپنی اپنی بستیوں میں رہ کر سنت ابراہیمی کو تازہ کرنے کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے باقی تمام امت مسلمہ کے افراد اگر صاحب استطاعت ہیں تو ان کے لیے بھی قربانی کا حکم دیا گیا ہے۔ سورہ صافات میں آگے جا کر ہم پڑھیں گے جہاں اللہ سبحانہ تعالیٰ بڑی وضاحت سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بیٹے کے ذبح کا واقعہ جو ہے وہ نریٹ کرتے ہیں۔ اللہ وہاں پر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا وَفَدَيْنَاهُ بِذَبْحٍ عَظِيمٍ، کہ ہم نے ایک بہت بڑا جو بیٹے کی قربانی کی جگہ ہم نے کیا دے دیا، ایک مینڈھے کو ہم نے اس کی جگہ جو ہے وہ رکھ دیا۔ اور پھر اللہ نے فرمایا کہ پھر اسی سنت کو ہم نے بعد والوں کے لیے جاری کر دیا۔ سورہ صافات میں اللہ کا یہ کہنا کہ ہم نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ہاتھ سے پھر اللہ کے حکم سے اس مینڈھے کے گلے پر جو چھری چلانے کی سنت ہے ہم نے اس کو بعد والی نسلوں میں جاری کر دیا، یہ قرآن کے حوالے سے قربانی کا حکم ہے۔ قربانی کے حکم کی نوعیت میں اختلاف ہے، امام ابو حنیفہ کے نزدیک قربانی واجب ہے اور باقی تینوں آئمہ کے نزدیک یہ واجب نہیں، یہ سنت موقعہ ہے۔ جو آئمہ اکرام امام ابو حنیفہ جو اس کے وجوب کا حوالہ کہتے ہیں کہ یہ واجب ہے وہ قرآن کی آیت کا حوالہ بھی دیتے ہیں اور حدیث کے 2 حوالے بھی دیتے ہیں۔ وہ حوالہ یہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے جو شخص استطاعت کے باوجود قربانی نہیں کرے گا اسے چاہیے کہ ہماری عیدگاہ میں حاضر نہ ہو۔ امام ابو حنیفہ قربانی کو صاحب استطاعت کے لیے واجب قرار دیتے ہیں اور وہ حوالہ اس حدیث کو بتاتے ہیں کہ
امت مسلمہ میں سے جو شخص, میں حدیث کا مفہوم بتا رہی ہوں, جو مالی استطاعت کے باوجود قربانی نہیں کرے گا, آپ نے فرمایا اسے چاہیے کہ وہ ہماری عیدگاہ میں حاضر نہ ہو. اور اسی طرح حدیث کے الفاظ ہیں کہ 10 ذی الحج کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 10 ذی الحج کے دن ہم پہلے نماز ادا کرتے ہیں اور پھر جانور قربان کرتے ہیں, جس نے ایسا کیا اس نے ہمارے عمل کو اپنایا. یہ 2 احادیث کا حوالہ دے کر امام ابو حنیفہ اور قرآن کی اس آیت کا حوالہ دے کر امام ابو حنیفہ قربانی کو صاحب استطاعت کے لیے واجب قرار دیتے ہیں. لیکن جو ائمہ اکرام اور دوسرا گروہ اس کو واجب نہیں, اس کو سنت موقعہ قرار دیتا ہے, وہ حدیث کے 2 اور حوالہ جات کے جواز سے. ایک حوالہ وہی حدیث جو میں نے آپ کو پہلے بتائی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی حیات طیبہ میں 2 مینڈے قربان کرتے تھے. آپ سے پوچھا گیا کہ آپ یہ 2 مینڈے کیوں قربان کرتے ہیں, آپ نے فرمایا ایک اپنے اور اپنے آل کے لیے اور دوسری امت کے ان افراد کے لیے جو قربانی نہیں کرتے. گویا اس حدیث میں قربانی نہ کرنے کا جواز ہونا ثابت ہے. اور پھر دوسری حدیث جو کوٹ کی جاتی ہے وہ یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم میں سے کوئی قربانی کا ارادہ کرے تو اسے چاہیے کہ پھر 10 ذی الحج تک, یعنی اپنی جانور قربان کرنے تک, ذی الحج کا چاند نظر آنے کے بعد جانور کی قربانی تک نہ بال تراشے اور نہ ناخن تراشے, نہ بال کاٹے نہ تراشے, نہ ناخن کاٹے اور تراشے. تو گویا ارادے کی لچک دی گئی ہے. تو لہٰذا اس حوالے سے 2 احادیث کے حوالے سے کچھ کی رائے یہ ہے کہ یہ واجب نہیں ہے, ایک لچک اور چھوٹ موجود ہے. انشاءاللہ یہ میں وضاحت سے بات پھر بھی کروں گی, مختصراً یہاں پہ دیکھ لیجئے. قربانی کس کے لیے فرض ہے؟ اب صاحب استطاعت. استطاعت کا فیصلہ کیسے ہوگا؟ وہ گروہ جو اس بات کا قائل ہے کہ قربانی واجب ہے, وہ کہتے ہیں کہ استطاعت کا فیصلہ صاحب نصاب ہونے کے حوالے سے ہے. کہ اگر کوئی شخص صاحب نصاب ہے, یعنی زکوٰۃ دینے کے برابر اس کے پاس سونا چاندی ہے اور وہ صاحب نصاب ہے, تو اس پر قربانی فرض ہے. لیکن اس کے برخلاف وہ دوسرا گروہ جو قربانی کو واجب نہیں تصور کرتا, وہ گروہ یہ کہتا ہے کہ قربانی کی فرضیت کے لیے استطاعت کا تعلق نصاب کے ساتھ نہیں ہے, یہ استطاعت کا فیصلہ خالصتاً بندے اور بندے کے رب کے درمیان ہے. وہ اپنی جیب کی حالت کے مطابق اگر یہ کیفیت محسوس کرے کہ وہ مالی استطاعت رکھتا ہے, چاہے وہ صاحب نصاب ہے یا نہیں ہے, تو وہ قربانی کرے گا. اور اگر وہ محسوس کرتا ہے کہ نصاب ہونے کے باوجود وہ اس وقت مالی استطاعت نہیں رکھتا, تو اس کے لیے قربانی فرض نہیں ہے, واجب نہیں ہے. بہرحال استطاعت کو کچھ نے نصاب کے ساتھ منسوب کیا اور کچھ نے نصاب کے ساتھ منسوب نہیں کیا. ایک اور سوال, کیا قربانی ہر صاحب نصاب کے لیے فرض ہوگی, یا اگر گھر کا قوام قربانی دے دے تو وہ اہل خانہ کے لیے کفایت کرے گی؟ جو لوگ اس رائے کے قابل لائق تصور رکھتے ہیں کہ قربانی کا حکم جو ہے وہ نصاب کے ساتھ ہے, وہ تو پھر ظاہر ہے گھر کے ہر فرد کی طرف سے جو صاحب نصاب ہے اس کے لیے قربانی کا حکم رکھیں گے. لیکن جو اس کے برخلاف قربانی کا حکم نصاب کے ساتھ منسوب نہیں کرتے, ان کی رائے یہ ہے کہ اگر گھر کا قوام مرد قربانی دے دے تو وہ اہل خانہ کے لیے کفایت کرے گی. اور یہ جواز کہاں سے ہے؟ یہ رائے رکھنے والے اپنے لیے کیا جواز حدیث کا فراہم کرتے ہیں؟ ایک وہی آیت حدیث جو میں نے ابھی بتائی کہ آپ حیات طیبہ میں 1 مینڈا اپنے اور اپنے اہل خانہ کے لیے قربان کرتے تھے. جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بحیثیت قوام اپنے اور اپنی بیویوں کے لیے 1 مینڈا قربان کیا, تو گویا قوام کی قربانی اہل خانہ کے لیے کفایت کرے گی. اسی طرح صحابہ میں سے بھی کچھ صحابہ اکرام کا حوالہ موجود ہے کہ انہوں نے بتایا کہ ہم حیات طیبہ میں اپنے اور اپنی اہل خانہ کی طرف سے 1 مینڈھا قربان کرتے تھے.
گویا یہ آپ کی سنت بھی نظر آ رہی ہے اور آپ کے صحابہ اکرام کی سنت بھی نظر آ رہی ہے کہ گھر کا قوام مرد قربانی کرتا تھا اور وہ کفایت کی وہ سمجھی جاتی تھی کہ اہل خانہ کی طرف سے کافی ہے، گویا دونوں آراء موجود ہیں۔ اسی طرح اگر گھر کے مرد کے نیچے بیٹے خود کفیل ہیں اور اپنی مالی کفالت کرنے کے قابل ہیں تو ان کے لیے اپنی ذاتی قربانی الگ دینا لازم ہوگی۔ یہ کس کے لیے کفالت کرے گی؟ وہ جو اس مرد کے زیر کفالت ہیں، وہ گھر کا قوام جن جن کی کفالت کر رہا ہے، جن کی اکنامک ضروریات کو پورا کر رہا ہے، اس کے لیے ان کی قربانی کفایت کرے گی۔ پھر ایک اور سوال قربانی کے حوالے سے، بس اوقات یہ آراء موجود ہیں اور یہ ڈسکشنز اور یہ خاص طور پہ سوشل میڈیا پہ یہ چیزیں قربانی کے دنوں میں بہت عام ہوتی ہیں، آپ کو جاننا ضروری ہے، کیا قربانی کے نیم البدل پر الٹرنیٹیولی صدقہ دیا جا سکتا ہے؟ قربانی کی قیمت کے نیم البدل کی شکل میں، جب معاشرے میں بہت سے لوگ قربانی کر رہے ہیں، بہت سا وافر گوشت موجود ہے، تو اس کے بدلے میں یہ کہا جائے، جیسے میں نے کچھ لوگوں کو یہ کہتے سنا، یہ قربانی آج بہت گند پھیلا دیتی ہیں اور معاشرے میں بہت سے لوگ اس وقت گوشت ضائع کرتے ہیں، تو اس کی بجائے کیا کر دیا جائے؟ صدقہ خیرات کر دیا جائے۔ اس کا کوئی تصور شریعت میں موجود نہیں ہے، کوئی تصور شریعت میں موجود نہیں ہے، اور اس تصور کو کی مخالفت کے لیے حدیث واضح موجود ہے کہ حدیث کے الفاظ ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں 10 سال قیام وزیر رہے اور آپ نے 10 سال جانور ہی قربان کیا۔ تو جب آپ نے جانور ہی قربان کیا اور آپ نے جانور کے بجائے نعم البدل کی شکل میں صدقہ خیرات نہیں دی، تو قرآن نے کیا کہا؟ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃن حسنۃ۔ تو لہٰذا ہمارے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت میں یہی نمونہ ہے کہ جانور کی قربانی کے بدلے صدقہ خیرات نہیں دیا جائے گا، جانور ہی قربان کیا جائے گا۔ البتہ ایک لچک موجود ہے کہ جانور قربان کرنا اپنی جگہ یا اپنی بستی میں اگر کثیر تعداد میں قربانی ہے اور وہاں پہ ضرورت اور حاجت کم ہے، تو اس کے بدلے میں کسی اور بستی میں اس کو قربان کیا جا سکتا ہے۔ مثلا ایک قحط سالہ بستی ہے، سیلاب زدگان ہے، زلزلہ زدگان ہے، کچھ مہاجرین ہیں، کچھ مجاہدین ہیں، تو ایسے قبیلوں اور ایسے بستیوں کے اندر جو کوئی کلیمٹی سٹرکن ہے، وہاں پر اپنی قربانیاں پہنچائی جا سکتی ہیں، لیکن کی قربانی ہی جائے گی، اس کی جگہ کچھ اور قربان اور ذبح، اس کی جگہ صدقہ خیرات دینا، یہ حدیث اور قرآن کے احکامات کی خلاف ورزی ہے۔ کون کون سے جانور قربان کیے جائیں گے؟ جی ابھی ہم نے دیکھا مینڈا، اور مینڈے کے زمرے میں آنے والے بکرے بکریاں، یہ یاد رکھیے گا، مادہ بھی ذبح کی جا سکتی ہے قربانی کے جانور میں، نر اور مادہ دونوں ذبح کیے جا سکتے ہیں۔ مینڈا، بکرا، بکری، دمبا سب ذبح کیے جا سکتے ہیں۔ والبدنہ کے زمرے میں گائے، بھینس، عربوں کے اندر بھینس کا تصور نہیں تھا کیونکہ وہاں پہ بھینس موجود ہی نہیں ہے، لیکن وہ یوز کی جا سکتی ہے۔ اسی طرح اونٹ اور اونٹنیاں بھی ذبح کیے جا سکتے ہیں، اور ان میں کتنے ہیں؟ 7 حصے ہیں۔ عمر جانور کی، مینڈے کی عمر 1 سال، گائے کی عمر 2 سال، اور اونٹ کی عمر کم از کم 5 سال ہونی ضروری ہے، اور اس کا تعین جو ہے وہ اس کی عمر کے ساتھ بھی اور اس کے دانتوں کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے۔ البتہ کچھ احادیث میں دمبے کے حوالے سے 6 ماہ کی عمر کا تاثر اور واقعہ بھی موجود ہے۔ البتہ کچھ آئمہ کی رائے میں اگر جانور 1 سال کا میسر نہ ہو، اور یا کسی کے پاس اپنا پالتو جانور ہے اور اس کے پاس خریدنے کی استطاعت نہیں ہے، وہ 1 سال سے چھوٹا ہے لیکن اچھا طاقتور اور مضبوط جانور ہے، تو 1 سال سے کم کا جانور بھی ذبح کیا جا سکتا ہے ایسی خاص حالتوں میں۔ یہ جانور جو ذبح کیے جائیں گے، صرف عمر ہی نہیں، ان کی حالت کو دیکھنا بھی ضروری ہے۔ ذبح کیا جانے والا جانور، انشاءاللہ میں آگے حدیث جب پڑھاؤں گی تو بہت زیادہ ڈیٹیل میں آپ کو یہ معاملات بتاؤں گی، آج میں بہت مختصراً بتا رہی ہوں، لبے لباب آپ کو بتا رہی ہوں سمری سی۔ یہ جانور جو ذبح کیے جاتے ہیں، حدیث میں واضح انسٹرکشنز موجود ہیں کہ ان کی آنکھ، ان کے کان، ان کے سینگ، ان کے دم، ان کے کسی جسم کے عضو کے اندر کوئی نقص یا عیب نہیں ہونا چاہیے، تندرست صحیح سالم بے عیب جانور ہونے چاہیے۔ آگے میں سینگوں کی اور وہ ساری کیٹیگریز بہت ڈیٹیل سے جا کے حدیث میں انشاءاللہ بات ہوگی۔
اور پھر اس کے بعد یہ کہ جو بڑے جانور ہیں ان کے حصوں کی تقسیم کے بارے میں بہت زیادہ اہتمام رکھنا ضروری ہے، اس میں مکمل عدل کرنا ضروری ہے. اور پھر جانور کا کوئی عضو، اس کی کھال، اس کے پائے، اس کے جسم کا کوئی عضو مزدوری کے عوض نہیں دیا جائے گا، یہ حرام ہے. ذبح کرنے والے قصاب یا قصائی کو کھال مزدوری کے عوض دینا حرام ہے. حدیث کے الفاظ ہیں کہ جس شخص نے جانور کی کھال یا کوئی عضو بیچا اس کی قربانی نہیں ہے. اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جانور ذبح کیا اور مجھے اس کی نگرانی پر مقرر کیا تاکہ قصاب کو اس کا کوئی عضو اور کھال نہ دی جائے. قصاب کو مزدوری دی جائے گی اور کھال کو مزدوری کی بجائے نہیں دیا جائے گا، کیونکہ کھال کے عرض معاوضہ لینا جو ہے وہ حدیث کا طریقہ نہیں ہے. ہاں البتہ گوشت میں سے اس کو کوئی صدقہ خیرات کی شکل میں دیا جا سکتا ہے آن ٹاپ آف تو مزدوری. اور پھر یہ کہ یہ جو جانور ذبح کیے جائیں گے یہ ریا اور دکھاوے کے لیے نہیں. ریا، دکھاوا، نمود و نمائش یا اپنے تکبر کے لیے نہیں کیے جائیں گے، یہ اخلاص کے ساتھ خالصتاً اللہ کے حکم کی اطاعت کے لیے اور اس کی رضامندی کے لیے کیے جائیں گے. کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ ریا اور دکھاوے کی نماز شرک ہے، دکھاوے کا صدقہ شرک ہے. تو لہٰذا یہ جانور، بڑے بڑے جانور بسا اوقات جو ہیں وہ اپنے مال کے دکھاوے کے لیے کیے جاتے ہیں. فلاں نے 10 بیل کیے، 10 گائیں کی، بڑے سے اونٹ کیے، یا 10 لاکھ والا بکرا جو ہے وہ ذبح کیا، اگر یہ تو اللہ کی رضا کے لیے ہوا تو پھر تو قابل قبول ہے، لیکن اگر اپنے مال کے دکھاوے کے لیے یا اپنی نیکی کے چرچوں کے لیے کیا تو یہ قربانی اللہ کے ہاں قابل قبول نہیں ہے. ریا اور دکھاوے کا کوئی صدقہ اور خیرات جو ہے وہ شرک ہے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ شرک کو ظلم و نظیم پکارتے ہیں. اور پھر یہ کہ یہ سنت ابراہیمی بھی ہے، سنت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہے، اللہ کا قرآن کا حکم بھی ہے، لیکن سنت دہراتے وقت صرف جانور ذبح کرنا، چھری چلانا، خون بہانا یا گوشت کھانا مقصد نہیں. مقصد اس سنت کے پیغام کو اور اس روح ابراہیمی کو زندہ کرنا ہے. جب بھی جانور ذبح کریں تو اپنا محاسبہ بھی کریں، اپنی تربیت اور تزکیہ بھی کریں کہ ہم بنیادی طور پر جانور قربان کر رہے ہیں لیکن اپنی خواہشات، اپنی آرزوؤں، اپنی تمناؤں کے گلے پر چھری چلانا سیکھتے ہیں. ہم جانور کے گلے پر چھری چلانے کے ساتھ ساتھ اپنی آرزوؤں اور اپنے تمناؤں کے گلے دبانا بھی سیکھ رہے ہوتے ہیں. ہم صرف جانور قربان کرنا نہیں، ہم اپنی محبوب چیزیں بھی اللہ کی راہ میں قربان کرنے کا عمل سیکھ رہے ہوتے ہیں. ہم حضرت ابراہیم اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سنتوں کی اتباع کرنے کا انداز سیکھ رہے ہوتے ہیں. اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دینا، اپنے اختیارات سے دستبردار ہو جانا، مکمل اطاعت کر لینا، صبر اور توکل اور قناعت کر لینا، یہ سنت ابراہیمی کو دہرانے کے پیغام ہے جو قربانیوں کے احکامات کو عمل کرنے والا اپنے لیے تجدید کرواتا ہے. اللہ ہمیں سنت ابراہیمی کے اتباع پر مکمل قرآن و حدیث کے احکامات کے مطابق ان احکامات کو اپنانے اور روح ابراہیمی کو تازہ کرنے والا مسلم و مومن بنا دے. اللہ نے فرمایا اس نے ان جانوروں کو تمہارے لیے اس طرح مسخر کیا تاکہ اس کی بخشی ہوئی ہدایت پر تم تکبیر کرو، اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خوشخبری دے دو محسنین کو. یقیناً اللہ مدافعت کرتا ہے ان لوگوں کی طرف سے جو ایمان لائے ہیں. اللہ کسی خائن اور کافر نعمت کو پسند نہیں کرتا. اجازت دے دی گئی ان لوگوں کو جن کے خلاف جنگ کی جا رہی ہے، کیونکہ وہ مظلوم ہیں، اور یقیناً اللہ ان کی مدد پر قادر ہے. سورہ حج آیت نمبر 39. یہ پہلی دفعہ یہاں پر مسلمانوں کو جہاد اور قتال کی اجازت دی گئی ہے. اُذِنَ لِلَّذِينَ يُقَاتِلُونَ بِأَنَّهُمْ ظُلِمُوا، کہ تم پر ظلم کیا گیا مکہ کی بستی میں، مارا گیا، پیٹا گیا، ستایا گیا، گھسیٹا گیا، کاٹا گیا، روندا گیا، کچلا گیا، اور پھر مکہ کی بستی سے نکال دیا گیا. مکہ کی بستی میں تو تمہیں کہا گیا تھا نا کفو ایدیاکم، ہاتھ روک کر کو. مکہ کی بستی میں کیوں روکا گیا تھے ہاتھ؟ اس لیے روکے گئے تھے، بہت تھوڑے تھے، بڑی چھوٹی سی پونجی تھی، مٹھی بھر جماعت تھی، عین بھیڑوں کے چھتے کے اندر موجود تھی، دشمنوں کے نرگے کے اندر موجود تھی. اگر وہاں پہ ان کے ساتھ لڑتے تو بھون کے رکھ دیے جاتے، کاٹ کے نیز تو نابود کر دیے جاتے. وہاں اللہ نے، اور ویسے بھی اللہ ان کو آزمانا چاہتا تھا، پرکھنا چاہتا تھا، میں دیکھتا ہوں میرے کہنے سے ہاتھ روکتے ہیں کہ نہیں روکتے،
صبر کرتے ہیں کہ نہیں کرتے, جمتے ہیں, ڈٹتے ہیں کہ نہیں ڈٹتے. وہاں کہا گیا تھا ہاتھ روکے رکھو, اب کہا گیا اب آزاد ریاست مل گئی, آزاد خطہ مل گیا, ان کے چنگل سے بچ گئے ہو, ہاں ان کے پنجوں سے نجات پا گئے ہو, اب لڑنا چاہتے ہو اب لڑ لو. یہ پہلی دفعہ اجازت ہے, پہلی ہجری میں سورہ حج میں اللہ نے اجازت دے دی تھی, اور پھر دو ہجری میں غزوہ بدر سے پہلے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں حکم دے دیا تھا, یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم القتال وہو کرہ لکم, اے ایمان لانے والو تمہارے لیے قتال اب فرض کر دیا گیا, اب تمہیں وہ برا لگ رہا ہے. پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے واضح طور پر سورہ بقرہ میں اور بھی بہت جگہ پر فرمایا وقاتلوا فی سبیل اللہ الذین یقاتلونکم, ان لوگوں سے لڑو جو تمہارے سے لڑتے ہیں. پھر اللہ نے کہا وقتلوہم حیث ثقفتوہم واخرجوہم من حیث اخرجوکم, ان کو پکڑو, ان کو مارو, ان کو کچلو, جہاں سے انہوں نے نکالا وہاں سے تم نکالو. پھر اللہ نے کہا وقاتلوہم حتی لا یکونوا فتنہ, تب تک لڑو جب تک فتنے کا خاتمہ نہ ہو. سورہ بقرہ میں اللہ نے حکم دیا تھا, سورہ حج میں ایک ہجری میں اللہ نے اجازت دی تھی, پہلے اجازت آئی, دو ہجری میں حکم آیا, اور پھر دو ہجری رمضان میں غزوہ بدر یوم الفرقان کا مارکا پیش آیا. تو لہٰذا اللہ یہاں پہ اجازت دے دی جا رہی ہے. یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے گھروں سے ناحق نکالے گئے تھے, ان کا قصور کیا تھا؟ مکہ سے کیوں نکالا تھا مکہ والوں نے؟ قالوا ربنا اللہ, وہ کہتے تھے ہمارا رب اللہ ہے, اللہ واحد کو مانتے تھے, 360 حرم کے بتوں کو نہیں مانتے تھے. اللہ نے فرما دیا اگر اللہ لوگوں کو ایک دوسرے کے ذریعے سے دفع نہ کرتا تو خانگاہیں, گرجے, معبد, مسجدیں جن میں اللہ کی کثرت سے نام لیا جاتا ہے سب مسمار کر دی ڈالی جاتی. اللہ ضرور ان لوگوں کی مدد کرے گا جو کس کی مدد کریں گے؟ اللہ کی مدد کریں گے. سچے رب کا سچا وعدہ. آیت دیکھیں, اللہ فرما رہے ہیں وَلَا يَنصُرَنَّ اللَّهَ مَن يَنصُرُهُ, اللہ فرما رہے ہیں البتہ ضرور وہ مدد کرے گا اللہ, کس کی؟ جو اس کی مدد کریں گے. البتہ ضرور کہہ کر اللہ اپنی مدد کا وعدہ کر رہے ہیں. کن لوگوں سے؟ جو اللہ کی مدد کرتے ہیں. اللہ کی مدد, اللہ کو مدد کی ضرورت نہیں, اللہ کو تو مدد کی ضرورت نہیں, اتنا بڑا نظام کائنات, لا تاخذہ سنۃ ولا نوم, اس کو تو نہ اونگ ستاتی ہے, نہ نیند ستاتی ہے, نہ تھکاوٹ ستاتی ہے, ہاں اس کو تو کوئی معاون, کوئی مددگار, کوئی ہیلپر, وہ تو اس سے پاک ہے کہ اس کو ہیلپرز کی ضرورت ہو. پھر یہ مدد کا تصور کیا؟ اللہ کی مدد کا مطلب اللہ کے دین کی اشاعت کی مدد. اللہ اپنی مدد کا وعدہ کس سے کر رہا ہے؟ اللہ آپ کی نصرت, اللہ اپنی مدد, اپنی ولایت, اپنی حفاظت کا وعدہ کر رہا ہے اس شخص سے جو دین کی دعوت, دین کی اشاعت, دین کی تبلیغ, اس کے نفاذ, اس کی حفاظت میں جو کردار ادا کرے گا. زمین اللہ کی ہے, اس اللہ کی زمین پر اللہ کے دین کی حاکمیت کے نفاذ کی جو کوشش کرے گا اس کی اللہ مدد کرے گا. تشریح میں حدیث موجود ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تین لوگ ایسے ہیں جن کی مدد اللہ نے اپنے ذمے لے لی ہے. تین لوگ ایسے ہیں جن کی مدد اللہ نے اپنے ذمے لے لی, اور ان میں سے پہلا کون ہے؟ مجاہد فی سبیل اللہ. مجاہد فی سبیل اللہ, اللہ کی راہ میں اپنی جان سے, اپنی مال سے, اپنے قلم سے, اپنی زبان سے, اپنی تلوار سے, اپنے مال سے, کسی طریقے سے اللہ کے دین کی اشاعت میں, حفاظت میں, نفاذ میں, کسی سٹرکچر پہ, اپنی معاشرے میں, اپنی سوسائٹی میں, اپنے ملک و ملت, کسی سطح پر اللہ کے دین کے معاملے کی حفاظت کی کوشش کرتا ہے. مجاہد فی سبیل اللہ وہ پہلا شخص ہے جس کی حفاظت کا ذمہ اللہ نے لے لیا. دوسرے دو کون سے ہیں؟ دوسرا شخص آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ نوجوان جو بدکاری سے بچنے کے لیے نکاح کرتا ہے, یعنی شاید اس کے پاس اتنی مالی کفالت نہیں ہے. ہم بسا اوقات لڑکوں کا نکاح نہیں کرتے, کیوں نہیں کرتے؟ ابھی اپنے قدموں پہ کھڑا نہیں ہوا ہے نا, ہاں ابھی تو اس کی اتنی افورڈیبلٹی نہیں ہے, ارے اپنے آپ کو نہیں اٹھا سکتا, بیوی کو کہاں سنبھالے گا. نا نا, بدکاری سے بچنے کے لیے جو نکاح کرے گا نا, اللہ نے پھر اس کی مدد کا ذمہ لے لیا. تم معاشرے میں بے نکاح رہ کے, سنگل لونرز رہ کے کہیں بدکاری کرو گے, بے حیائی فحاشی کا ارتکاب کرو گے, اس سے بچنے کے لیے تم نکاح کرو گے, چاہے بھی تمہارے پاس مالی کفالت نہیں, اللہ تمہاری مالی کفالت کا مددگار بن جائے گا. یہ توکل ہے, یہ قناعت ہے. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آزادی کے لیے مکاتبت کرنے والا غلام, انشاءاللہ آگے جا کے اس پر بات ہوگی. تو اللہ نے فرمایا میں ضرور مدد کروں گا اس کی جو میری مدد کرے گا. اللہ بڑا طاقتور اور زبردست ہے, یہ کیوں کہا اللہ نے؟ ارے جس کو اللہ کی مدد مل گئی, مجھے بتائیں اس کو کسی کی ضرورت ہے؟ اس کو تو اپنی مدد آپ کی بھی ضرورت نہیں ہے نا. تو پھر اگر ہم چاہتے ہیں,
اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے کام اللہ بنا دے تو پھر کیا کرنا ضروری ہے؟ اللہ کے دین کا کام کرنا ضروری ہے. اور ذرا سوچا کریں, اگر اپنے کام میں خود کروں گی تو وہ زیادہ اچھے ہوں گے یا میرا کام میرا عزیز انتقام رب کرے گا تو وہ زیادہ اچھے ہوں گے؟ میں اپنے گھر کی, اپنی جان کی, اپنے مال کی حفاظت کروں گی تو وہ زیادہ اچھی کروں گی, یا میرے جان مال میری اولادوں کی عزت آبرو کی حفاظت, میرے گھر کی حفاظت میرا رب کرے گا, المحیمن کرے گا, تو وہ زیادہ اچھی کرے گا؟ وہ زیادہ اچھی کرے گا. اللہ ہمیں اس کے دین کی خاطر نکلنے اور جمنے اور ڈٹنے کی کوئی توفیق عطا فرما. یہ وہ لوگ ہیں جنہیں اگر ہم زمین میں اقتدار بخشیں تو وہ کیا کریں؟ نماز قائم کریں, زکوٰۃ دیں, معروف کا حکم دیں اور منکر سے منع کریں. تمام معاملات کا انجام اللہ کے ہاتھ میں ہے. ہاں جی, یہاں پر اللہ سبحانہ تعالیٰ ایک اسلامی ریاست میں اچھے حکمرانوں کی صفات اور ذمہ داریاں بتا رہے ہیں کہ اللہ ایک اسلامی ریاست میں جب کسی کو اقتدار بخشے, جس کو اقتدار کی نعمت, حکومت, عہدہ, اقتدار ملے, اسے کیا کرنا ہے؟ اسے اقیم الصلاۃ کرنا ہے, آت الزکاۃ کرنا ہے. اسلامی ریاست کے اندر جب کچھ افراد کو حکومت, عہدہ, اقتدار ملتا ہے تو اسلامی ریاست کے حکمرانوں کی چار ذمہ داریاں بتائی جا رہی ہیں. ان کو کیا کرنا ہے؟ ارے ان کو اپنی سوئس جو کرنسیز ہیں نا, ان کو نہیں بھرنا ہے, اپنے سوئس اکاؤنٹس کے لاکروں کو نہیں بھرنا ہے. ہاں, ان کو اپنے مال اور اپنی تجوریوں کو بھرنے کی فکر کی بجائے ایک اسلامی ریاست کے حکمران کو پہلی کوشش کیا کرنی ہے؟ اقیم الصلاۃ اور آت الزکاۃ کا نظام نافذ کرنا ہے. انڈائریکٹلی کون سا نظام؟ اللہ کا نظام نافذ کرنا ہے. اور ان کو کیا کرنا ہے؟ ان کے معاشرے کے اندر جو غیر اسلامی طریقے ہیں ان کو نکالنا ہے. امر بالمعروف کر کے نہیں عن المنکر کا طریقہ رائج کرنا ہے. برائیوں کو نکالنا ہے. غیر الہی نظام کو نکال کر اللہ کی حاکمیت کو قائم کرنا ایک اچھے اسلامی ریاست کے حکمرانوں کا انداز ہے. اللہ ہمیں ایسے حکمران عطا فرما دے. اللہ ایسے حاکموں کی پہچان عطا فرما. اللہ میری قوم کو ایسے حاکموں کی پہچان عطا فرما. میرے قوم کے لیے ایسے حاکموں کا انتخاب آسان بنا. اور اللہ ہمیں ایسے حکمرانوں کے توسط سے نماز اسلام عطا فرما. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اگر وہ تمہیں جھٹلاتے ہیں تو ان سے پہلے قوم نوح اور عاد اور سمود اور قوم ابراہیم اور قوم لوط اور اہل مدین جھٹلا چکے ہیں. موسیٰ علیہ السلام بھی جھٹلائے جا چکے ہیں. ان سب منکرین حق کو میں نے پہلے مہلت دی پھر پکڑ لیا. اب دیکھ لو میری عقوبت کیسی ہے. کتنی خطا کار بستیاں تھیں جن کو ہم نے تباہ کر دیا اور آج اپنے چھتوں پر الٹی پڑی ہیں. کتنے کنویں بیکار ہو گئے, کتنے قصر کھنڈر بن گئے. کیا یہ لوگ زمین میں چلے پھرے نہیں ہیں کہ ان کے دل سمجھنے والے اور ان کے کان سننے والے ہوتے ہیں؟ حقیقت یہ ہے, آنکھیں اندھی نہیں ہوتی مگر دل اندھے ہوتے ہیں جو سینوں میں. یہ لوگ عذاب کے لیے جلدی مچا رہے ہیں. اللہ ہرگز اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرے گا, مگر تیرے رب کے ہاں ایک دن تمہارے ہزار برس کے برابر ہوا کرتا ہے. کتنی ہی بستیاں ہیں جو ظالم ہیں. میں نے ان کو پہلے مہلت دی پھر پکڑ لی اور سب کو واپس تو میرے پاس ہی آنا ہے. اللہم اغفر لنا وللمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين ثم آمين.